अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल हिज्र की पहली फजर आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। कई सालों पहले सुनी गई वो नज़म ना जाने क्यों इस वक्त उसे बेहद याद आ रही थी। एक आंसू उसकी आंख से टूटकर गिरा और उसके सुर्ख कामदार दुपट्टे में कहीं जज्ब हो गया। उसे अपनी हालत ज़ार पर हंसी भी आई। कहाँ ला खड़ा किया था जिंदगी ने उसे। अपनी शब ज़िफ़ाफ़ को वो उस शख्स को याद करके रो रही थी जिसके बगैर जीने का तसव्वुर ही उसे मार देता था। और आज आज वो उसके बगैर जिंदा थी। सुर्ख जोड़े में मलबूस दुल्हनापे का रूप धारे इस बिस्तर पर बैठी वो जिंदा थी। दस्तक की आवाज़ ने उसकी सोचों के तसलसल को तोड़ा था। वो एकदम से ज़रा सिमट कर बैठी, होले से आंखों में आए आंसुओं को साफ करते हुए खुद को नॉर्मल रखने की कोशिश में वो जैसे हलकान हो रही थी। अस्सलाम वालेकुम। अंदर दाखिल होने वाले शख्स की आवाज़ भारी थी। यकीनन वो भी रोकर आया था। उसने निगाह उठाकर उसे देखा। मैरून रंग की शेरवानी में मलबूस वो उसकी तरफ देखे बिना अपने लब कुचल रहा था। अजियत ही अजियत थी जो उसके चेहरे पर बिखरी थी। बेअख्तियार एक तल्ख मुस्कुराहट उसके चेहरे पर बिखर गई। क्या मिला इन सबको ये शादी करके? एक खोखली शादी जिसमें दोनों के ही दिल मुर्दा हो चुके थे। हम दो मुर्दा दिल लोग एक दूसरे को भला क्या दे पाएंगे? वो बेहद तलखी से सोच रही थी जब उस शख्स की आवाज़ कमरे में गूंजी थी। मुझे समझ नहीं आ रहा मुझे इस वक्त तुमसे क्या कहना चाहिए। मैं ना तुम्हें सारी ज़िंदगी की खुशियों की ज़मानत दे सकता हूँ कि ये मेरे हाथ में नहीं, ना तुमसे कोई वादा कर सकता हूँ। एक टूटा हुआ हारा हुआ शख्स किसी को क्या खुश रख सकेगा? वो चलते चलते आया और बिस्तर के दूसरे किनारे पर टिक गया। हाँ, मगर इतना कह सकता हूँ कि जब तक जिंदा रहूंगा हमेशा तुम्हारा साथ दूंगा। कई आंसू थे जो पलकों की बाढ़ तोड़कर उसके चेहरे पर गिरे थे। उसने भी तो यही कहा था। यही एक वादा तो था जो उसने भी पहली रात किया था। और फिर क्या हुआ? एक सिसकी थी जो कमरे में गूंजी थी। उसके बराबर बैठे शख्स ने जब्त से आंखें मूंद लीं। साथ निभाने का वादा ना करें, साथ निभाने का कहने वाले बहुत जल्द साथ छोड़ देते हैं। उस शख्स ने मुड़कर उसकी आंसुओं से लबरेज आंखों में झांका था जो उसे ही देख रही थी। क्या ना था इन आंखों में बेबसी की इंतहा? कर्ब का एक समंदर था इन आंखों में। उसने बेअख्तियार ही उसके गिर्द बाजू फैलाए थे जिस पर उसकी सिसकियां मजीद तेज हो गईं। और वो बस उसे होले होले थपकता उसे तसल्ली देता रहा। माजी एक भयानक ख्वाब की मानित एक बार फिर इन दोनों के हवासों पर सवार होने लगा था। फातिमा अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। जिंदगी एक पुरसकून डगर पर चल रही थी जब अचानक उसकी ज़िंदगी में उमर सईद आ गया और उसकी नाक की सीध में चलती ज़िंदगी में हलचल मचा गया। फातिमा के वालिदैन अब उसका कहीं अच्छी जगह रिश्ता करने का सोच रहे थे क्योंकि वो अपनी तालीम मुकम्मल कर चुकी थी और जॉब करने का उसका कोई इरादा ना था। जब एक दिन अचानक उमर के वालिदैन उसके घर उसका रिश्ता लेकर आए। बातचीत के बाद मालूम हुआ कि इन दोनों ख़ानदानों की आपस में कोई दूर की रिश्तेदारी निकलती थी। कुछ जांच पड़ताल के बाद फातिमा के वालिदैन मुतमईन हो गए और उन्होंने हाँ कर दी। और इस तरह उमर फातिमा का हमसफ़र बन गया। 2 साल की मंगनी के अरसे में दोनों एक दूसरे के बेहद करीब आ चुके थे। यही वजह थी कि शादी के बाद जब भी कोई इन दोनों के दरमियान मोहब्बत देखता तो यही समझता कि दोनों की पसंद की शादी है। उमर बेहद ख्याल रखने वाला और मोहब्बत करने वाला शौहर साबित हुआ था जबकि वो खुद भी उससे शदीद तरीन मोहब्बत में गिरफ्तार थी। यूं कि इन दोनों का एक दूसरे के बगैर रहना जैसे नामुमकिन था। उमर का एक बड़ा भाई था जो उससे सिर्फ 1 ही साल बड़ा था। दोनों भाइयों की साथ शादी की गई थी।
اور اس کے بڑے بھائی اور بھابھی کے درمیان بھی اتنی ہی محبت تھی جتنی فاطمہ اور عمر کے درمیان تھی۔ دونوں بھائی اپنی اپنی زندگیوں میں بے حد خوش اور پرسکون تھے جب ایک بھیانک حادثے نے ان کی زندگیاں اتھل پتھل کر دیں۔ دونوں بھائیوں کی شادیوں کو 8 ماہ گزرے تھے جب ہانیہ، فاطمہ کی بھابھی، ایک خوش خبری کی اطلاع ملی۔ گھر کا ہر شخص بے حد خوش تھا۔ اماں جان تو شکر ادا کرتے نہ تھک رہی تھیں اور اسی خوشی کو منانے کے لیے سب نے باہر کھانا کھانے کا پلان بنایا۔ اتفاق سے ان کی بڑی بہن بھی اپنے 2 بچوں کے ساتھ امریکہ سے پاکستان چھٹیاں گزارنے آئی تھیں اور اس کے پرزور اصرار پر ہی یہ پلان بنا تھا۔ ہانیہ کا دل ایک طرف یہ خبر سن کر بے حد خوش بھی تھا تو دوسری طرف تھوڑا اداس بھی کہ خوشی کے اس موقع پر اس کا شوہر اس کے ساتھ نہ تھا۔ احد، ہانیہ کا شوہر، کاروبار کے سلسلے میں کہیں باہر گیا ہوا تھا، مگر پھر بھی سسرال والوں کی خوشی دیکھ کر اس نے ساتھ جانے کی حامی بھر لی۔ فاطمہ کی کچھ دنوں سے طبیعت ٹھیک نہ تھی، اس لیے وہ اپنی والدہ کے گھر آرام کے غرض سے کچھ دن ٹھہرنے گئی تھی۔ اسی وجہ سے اس وقت احد اور فاطمہ دونوں ہی ان کے ساتھ نہ جا سکے تھے۔ سب ہونٹوں پر خوشی بھری مسکان سجائے گاڑی میں سوار ہو کر ہائی وے کھانا کھانے نکل گئے۔ ہائی وے پر گاڑی تیز رفتاری سے دوڑ رہی تھی جب اچانک سے غلط سمت سے آتے ٹرک سے ان کی گاڑی ٹکرا گئی۔ ٹرک کا اگلا حصہ پورا کا پورا گاڑی کے اندر گھس چکا تھا، جس کی وجہ سے ٹرک ڈرائیور سمیت گاڑی میں موجود تمام افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ صبح فاطمہ کی آنکھ کھلی تو اس کا سر بے حد بھاری ہو رہا تھا۔ اس نے کسل مندی سے اٹھتے ہوئے اپنے بائیں جانب دیکھا جہاں احد گہری نیند سو رہا تھا۔ جاگتے ہی زندگی کی ساری تلخ حقیقتیں ایک دم سے واپس یاد آنے لگی تھیں۔ ویسے نیند بھی کتنا بڑا نشہ ہے، یوں جیسے کچھ دیر کے لیے مدہوش ہو کر سب کچھ بھول جاؤ۔ وہ اداسی سے سوچتی کھڑی ہوئی اور کچن میں جا کر اپنے اور احد کے لیے چائے چڑھائی، ساتھ ہی ساتھ اپنے اور احد کے لیے انڈا بھی پھینٹ لیا۔ تب تک وہ بھی اٹھ کر باہر آ گیا، اسے دیکھ کر مسکراتے ہوئے سلام کیا اور باہر صوفے پر بیٹھ گیا۔ اسے صوفے پر بیٹھتے دیکھ اسے بے اختیار ہی اماں یاد آئیں، جو صبح کے اس وقت یہیں اسی جگہ بیٹھ کر قرآن پاک کی تلاوت کر رہی ہوتی اور احد اور عمر ان کے گھٹنے پر سر رکھ کر آنکھیں موندے ان کی تلاوت سن رہے ہوتے۔ ایک آنسو ٹوٹ کر اس کی آنکھ سے گرا۔ آج یہ منظر کتنا خالی ہو گیا تھا۔ اس منظر میں رنگ بھرنے والے سارے افراد چلے گئے تھے، صرف وہ تھی، احد تھا اور یہ بھائیں بھائیں کرتا گھر۔ السلام علیکم خالہ، کیسی ہیں آپ؟ ان کی شادی کو 1 ہفتہ گزر چکا تھا اور اس 1 ہفتے کے دوران احد کی خالہ 2-3 بار ان کے گھر ان سے ملنے آ چکی تھیں۔ آج بھی وہ شام کے وقت فاطمہ کا حال چال دریافت کرنے آئی تھیں۔ احد کی ایک ہی خالہ تھیں جو ان سے بے حد قریب تھی اور ان دونوں کی شادی کروانے میں انہوں نے ہی ایک اہم کردار نبھایا تھا۔ آج بھی لان میں بیٹھ کر چائے کا کپ تھامے باتیں کرتے کرتے وہ ایک بار پھر آبدیدہ ہو گئیں۔ ان کی باتوں نے فاطمہ کو بھی ایک دم اداس کر دیا۔ ذہنی رو ایک بار پھر ماضی میں کہیں بھٹکنے لگی۔ آج سے تقریباً 1 سال پہلے اس وقت وہ اپنی امی کے گھر بیٹھی آرام کر رہی تھی جب اچانک موبائل کی گھنٹی بجی۔ موبائل پر دی جانے والی ایکسیڈنٹ کی خبر قیامت بن کر اس کی سماعتوں پر ٹوٹی تھی۔ ایسا لگا کہ ایک پل میں جیسے دنیا ہی اندھیر ہو گئی ہو۔ وہ آنن فانن ہسپتال پہنچی مگر تب تک سب ختم ہو چکا تھا۔ سارے رشتے، پوری کائنات راکھ کا ڈھیر بن چکی تھی اور اس کے بعد اسے کسی چیز کا ہوش نہ رہا تھا۔ کب دن ہوتا تھا، کب رات آتی تھی، اسے کسی چیز کا پتہ نہ تھا۔ دوسری طرف احد کا بھی یہی حال تھا۔ وہ کئی دن گھر نہ آتا، کبھی کسی دوست سے تو کبھی یوں ہی سڑکوں پر گاڑی گھماتے گھماتے رات گزار دیتا۔ گھر سے اسے وحشت سی ہونے لگی تھی۔ گھر جاتا تو ہر جگہ سب کی کھلکھلاتی آوازیں گونجتیں۔ کبھی ہانیہ مسکراتے ہوئے سامنے کھڑی ہو جاتی تو کبھی اماں اس پر دم کر رہی ہوتی، کبھی عمر اس کے سامنے کھڑا اس سے کوئی سفارش کروا رہا ہوتا تو کبھی اس کی بہن اپنے سسرال کی شکایتیں لے کر اس کے سامنے بیٹھ جاتی
اور اب ایک دم سے ہی زندگی ویران ہو گئی تھی۔ وہ اکثر سوچتا کہ وہ بھی ان لوگوں کے ساتھ ہی مر کیوں نہ گیا، کیوں وہ اس عذاب مسلسل کے لیے زندہ رکھا گیا تھا۔ مگر یہی زندگی تھی، جسے اللہ زندہ رکھنا چاہتا ہے وہ زندہ رہتا ہی ہے، اسے جینا ہوتا ہی ہے، چاہے وہ چاہے یا نہ چاہے، اور جبرن ہی صحیح، مگر وہ دونوں بھی زندگی کی طرف لوٹنے لگے تھے۔ فاطمہ کی بھی عدت ختم ہو گئی تھی اور اس نے جاب کرنے کا فیصلہ کر لیا تاکہ وہ تھوڑی مصروف ہو جائے۔ احد نے بھی اپنے آپ کو بزنس میں اس طرح کھپا لیا تھا کہ اسے سر کھجانے کی فرصت نہ تھی، جب اچانک احد کی خالہ نے ان دونوں کی شادی کر دینے کا شوشہ چھوڑ کر ان کی زندگیوں میں ایک نیا بھونچال کھڑا کر دیا۔ خالہ نے ڈائریکٹ فاطمہ کے والدین سے بات کر کے انہیں بھی راضی کر لیا، اور پھر ان کے سر پر ایک اور مصیبت پڑ گئی تھی۔ بالآخر خالہ اور فاطمہ کے والدین کے بے حد اصرار نے دونوں کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا، اور 25 دسمبر کی رات وہ دونوں اپنے دلی جذبات کا قتل کر کے اس زبردستی کے بندھن میں بندھ گئے۔ ان کی شادی کو 10 دن گزر چکے تھے، اور ان 10 دنوں میں ان دونوں نے مشکل سے چند ایک بار ہی بات کی ہوگی۔ فاطمہ کو سمجھ ہی نہیں آتا وہ احد سے کیا بات کرے، جبکہ دوسری طرف احد بھی اس سے کوئی بات کرنے میں جھجکتا تھا۔ چھوٹی بھابھی سے ایک دم بیوی کے روپ میں اسے دیکھنا کافی کٹھن مرحلہ تھا۔ آج اتوار کا دن تھا۔ احد لاؤنج میں رکھے صوفے پر بیٹھا لیپ ٹاپ پر کوئی فلم دیکھ رہا تھا، جبکہ فاطمہ مسلسل کچن میں بلا وجہ ہی گھسی ہوئی تھی تاکہ احد سے کم سامنا ہو۔ اسے اس سے عجیب سی شرم محسوس ہوتی تھی۔ احد بار بار فاطمہ کا بے وجہ کچن میں آنا جانا اور خود کو مصروف ظاہر کرنا نوٹ کر رہا تھا۔ بالآخر اس نے خود ہی فاطمہ کو اپنے پاس بلانے کا فیصلہ کیا۔ فاطمہ، وہ جو کچن میں یوں ہی پانی پینے کے غرض سے آئی تھی، ایک دم چونک گئی۔ کاؤنٹر پر رکھا اپنا دوپٹہ اٹھاتی وہ جلدی سے باہر آئی۔ جی یہاں آؤ، اس نے کچھ سوچتے ہوئے اسے اپنے پاس بلایا۔ وہ ایک دم نظر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی، دھڑکتے دل کے ساتھ وہ کچھ جھجکتے ہوئے اس کے برابر آ بیٹھی۔ اس نے لیپ ٹاپ بند کر دیا اور اس کی طرف رخ موڑ کر پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ انہیں کیا ہو گیا ہے؟ ایک دم سے اس طرح بیٹھے ہیں جیسے میں کسی گول میز کانفرنس کی سربراہ ہوں اور ابھی کوئی اہم فیصلہ سنانے والی ہوں۔ وہ بے اختیار ہی اضطراری انداز میں انگلیاں چٹکانے لگی۔ احد نے بغور اس کی یہ حرکت نوٹس کی اور گہرا سانس لیا۔ وہ جانتا تھا فاطمہ اس سے کچھ جھجکتی ہوئی اور ڈری ڈری سی رہتی ہے، اس لیے اس نے آج اس کے ساتھ کچھ وقت گزارنے کا فیصلہ کیا تھا۔ جو بھی تھا اب وہ اس کی بیوی تھی اور اس رشتے کو نبھانے کے لیے اسے ہی خود کوشش کرنا تھی۔ آج رات کے کھانے میں کیا پکایا ہے؟ میں سوچ رہی تھی کڑھائی بنا لو، اس نے ہلکا سا گلا کھنکارتے ہوئے جواب دیا۔ وہ کبھی اس سے ایسے سوال نہیں کرتا تھا، آج کر رہا تھا تو اسے حیرت ہو رہی تھی۔ مت پکانا، آج ہم کہیں باہر کھانے پر چلتے ہیں۔ بتاؤ کہاں جانا ہے؟ احد کے ساتھ یوں اکیلے باہر جانے کا سوچ کر ہی اسے عجیب سا لگ رہا تھا، مگر پھر بھی اس نے اس کا دل رکھنے کی خاطر جہاں آپ کہیں کہہ کر حامی بھر لی۔ ٹھیک ہے پھر تم ریڈی ہو جاؤ، ہم تھوڑی دیر میں نکلتے ہیں۔ وہ اسے ریڈی ہونے کا کہتا ایک بار پھر لیپ ٹاپ آن کرنے لگا تھا، جبکہ وہ کچھ مضطرب سی وہاں سے اٹھ گئی۔ الماری کھولے کھڑی وہ اپنے کپڑے دیکھتی عجیب ششو پنج میں مبتلا ہو گئی تھی۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا وہ کیا پہنے۔ اسے یاد آیا ایک عرصے سے اس نے خود کو آئینے میں جیسے دیکھنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ جو کپڑے ہاتھ لگتے وہ پہن کر نکل جاتی۔ عمر کے انتقال کے بعد یہ ساری چیزیں جیسے اس کے لیے بے معنی سی ہو گئی تھیں، مگر آج وہ احد کے ساتھ کم از کم اس سر جھاڑ منہ پھاڑ والے حلیے میں نہیں جا سکتی تھی۔ اپنے کپڑوں کو دیکھتے ہوئے اسے احساس ہوا کہ اس نے ایک عرصے سے کوئی نیا جوڑا بھی نہیں بنوایا تھا، اور جو پرانے کپڑے تھے انہیں وہ پہن پہن کر گھس چکی تھی۔ بہرحال ایک گہرا سانس لیتے اس نے ایک گہرے نیلے رنگ کا شفون کا سوٹ نکالا۔ لمبی قمیض کے ساتھ نیلے رنگ کا ہی ٹراؤزر اس پر خوب جچتا تھا۔ اسے یاد تھا یہ سوٹ اسے عمر نے اس کی سالگرہ پر تحفے میں دیا تھا۔ یاسیہ سے مسکراتی وہ کپڑے تبدیل کرنے چلی گئی۔ جلدی جلدی ہلکا پھلکا میک اپ کیا اور چہرے کے گرد نیلے رنگ کا ہی دوپٹہ اچھے سے لپیٹ لیا۔
یوں کہ اس کے سارے بال ڈھک گئے۔ وہ شروع سے حجاب نہیں پہنتی تھی، یہ کام اس نے شادی کے بعد شروع کیا تھا، کیونکہ عمر کو اس کے لمبے کالے بال بے حد پسند تھے۔ وہ کہتا تھا کہ ان کالی گھٹاؤں جیسی زلفوں کا حسن صرف میرے لیے ہونا چاہیے، لہٰذا انہیں ڈھک کر رکھو تو زیادہ بہتر ہے، اور اسی لیے اس نے حجاب شروع کیا تھا۔ آج بھی وہ عمر کی یہ باتیں یاد کر کے ایک دم مردہ نظر آنے لگی تھی۔ وہ جو کرتی جو پہنتی جہاں جاتی ہر جگہ عمر کی یادیں بکھری پڑی تھیں، اور ہر یاد اس کے زخموں کو ایک بار پھر ہرا کر دیتی۔ جب تک وہ تیار ہو کر باہر آئی، احد گاڑی نکال چکا تھا اور اب ایک ہاتھ سے سگریٹ کے کش لیتا، دوسرا ہاتھ پینٹ کی جیبوں میں ڈالے غالباً اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے دیکھا آج وہ بھی شادی کے بعد پہلی بار اس طرح فارملی تیار ہوا تھا، سیاہ رنگ کی شرٹ اور خاکی پینٹ پہنے وہ واقعی بے حد وجیح لگ رہا تھا۔ نہ جانے کیوں مگر بے اختیار ہی وہ اسے دیکھے گئی۔ اس کی نگاہوں کا ارتکاز محسوس کر کے احد بھی اس کی طرف متوجہ ہوا اور دم بخود رہ گیا۔ ایک پل کو اسے گمان ہوا اس کے سامنے فاطمہ نہیں ہانیہ کھڑی ہے، اسی کی طرح حجاب لیے اپنے دوپٹے سے الجھتی ہانیہ ایک دم نظروں کے سامنے گھوم گئی۔ ہانیہ شروع سے ہی حجاب لیتی تھی اور اسی نے فاطمہ کو اسی طرح حجاب باندھنا سکھایا تھا۔ اس نے سختی سے لب کھینچ لیے، وہ چاہ کر بھی یہ باب اپنی زندگی سے نہیں مٹا سکتا تھا۔ اسے آؤ بیٹھو کہتا، وہ خود بھی فرنٹ سیٹ پر آ بیٹھا۔ ہلکا سا میوزک آن کرتے وہ گاڑی ریسٹورنٹ کی طرف دوڑانے لگا۔ فاطمہ کو بے حد افسوس ہوا، اس نے تو ایک تعریفی نگاہ بھی اس کی طرف نہ ڈالی تھی۔ اگر عمر ہوتا تو اسے دیکھ کر تعریفوں کے پل باندھ دیتا، مگر وہ تو عمر تھا نہ، اور عمر جیسا اس دنیا میں کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ ریسٹورنٹ کے اندر داخل ہوتے ہی انواع و اقسام کے پکوان کی خوشبو ان کے نتنوں سے ٹکرائی۔ وہ اسے ایسے ریسٹورنٹ لایا تھا جہاں اکثر کپلز ہی آتے تھے اور کینڈل لائٹ ڈنر کا مزہ لیتے تھے۔ ہلکی زرد روشنی نے پورے ریسٹورنٹ کو بڑا ہی خواب دیدہ بنا دیا تھا۔ وہاں بہت سی سیاہ رنگ کی میز کرسیاں رکھی تھیں اور ہر میز پر تازہ گلاب کا ایک گلدان اور موم بتی روشن تھی۔ گلابوں کی خوشبو بڑی ہی مسحور کن محسوس ہوتی تھی۔ وہ دونوں بھی ایک میز پر بیٹھ گئے۔ اسے امید نہ تھی کہ احد اسے اس طرح کینڈل لائٹ ڈنر کروانے لانے والا ہے۔ وہ کچھ مزید آکورڈ سی ہونے لگی۔ ویٹر آرڈر لینے آیا تو احد نے اپنے لیے اسٹیک اور فاطمہ کے لیے کی پسند کے مطابق لزانیہ آرڈر کیا۔ ویٹر گیا تو وہ خاموشی سے ارد گرد کا جائزہ لینے لگی۔ اسے بار بار احد کی نگاہ خود پر پڑتی محسوس ہوتی، جس سے وہ جزبز ہو رہی تھی، جبکہ احد بار بار اسے دیکھتا اور سوچتا کہ کہاں سے اور کیا بات شروع کرے، کیونکہ ایسا ماحول اور ایسی خاموشی اسے بھی ستا رہی تھی۔ آپ پہلے یہاں آئے ہیں کبھی؟ احد کی نگاہوں سے کنفیوز ہو کر ہی اس نے اچانک سوال کر دیا۔ ہاں، کئی بار، ہانیہ اور میں۔ احد ایک دم دانتوں تلے زبان دبا گیا۔ آئی ایم سوری، میرا مطلب تھا ہاں آیا ہوں۔ فاطمہ اس کی بات پر چونکی ضرور، مگر اسے احد کا یوں کہنا اور پھر بات بدل دینا برا نہیں لگا تھا۔ اس کے منہ سے ہانیہ کا ذکر نکلنا اور اسے یاد کرنا فطری تھا۔ کچھ پل یوں ہی گزر گئے اور پھر ویٹر کھانا لے آیا۔ کھانے کے دوران احد بالکل خاموش رہا تھا، اور وہ اس کی اس عادت کو جانتی تھی کہ احد کھاتے ہوئے بات نہیں کرتا۔ اسے یاد آیا اماں کھانے کی میز پر اکثر عمر کو کھاتے ہوئے بولنے پر ٹوکتے ہوئے احد کی ہی مثال دیتی کہ کیسے وہ خاموشی سے کھانا کھاتا ہے۔ ڈنر کے بعد وہ دونوں ہوٹل کا دروازہ کھول کر باہر کی طرف بڑھنے لگے۔ جب سامنے سڑک پر نگاہ پڑتے ہی فاطمہ کا رنگ فک ہو گیا۔ ایک دل دہلا دینے والے منظر نے اس کے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ ایک تیز رفتار گاڑی غلط سمت سے آئی اور بائک سے بری طرح ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں بائک الٹ گئی اور بائک سوار دور جا گرا، جبکہ گاڑی کو کوئی خاص نقصان نہیں پہنچا تھا۔
चंद लम्हों में ही सड़क पर लोगों का रश जमा होने लगा था। कुछ लोग बाइक सवार को उठने में मदद दे रहे थे, जिसके घुटने और बाजुओं पर चोटें आई थीं, जबकि कुछ लोग बेहिसी से इस तमाम मंजर की वीडियो बनाने में मसरूफ हो गए थे। आहत भी उचक्कर लोगों के हजूम में से बाइक सवार की हालत देखने लगा था, जब किसी का ठंडा बर्फ जैसा हाथ उसकी गिरफ्त में आया था। उसने एकदम से गर्दन घुमाकर फातिमा को देखा था। फातिमा सुन खड़ी आंखें फाड़ फाड़ कर सड़क की जानिब देख रही थी। आहत एकदम से खटक गया। कुछ गड़बड़ थी। फातिमा उसे बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं लग रही थी। फातिमा, आर यू ओके? वो बेहद तशवीश के आलम में खड़ा उससे पूछ रहा था, मगर फातिमा ने कोई जवाब ना दिया। वो चंद लम्हे यूं ही मुजस्समे की तरह साकित खड़ी रही और फिर अचानक उसकी बेहद हल्की आवाज में बुड़बुड़ाहट सुनाई दी, जो कि वाज़ेह न थी। उसने उसके करीब होकर सुनने की कोशिश की कि वो क्या कह रही है। बाइक पर उमर था ना? उमर मर जाएगा, उमर मर गया। आहत को उसकी बुड़बुड़ाहट समझ आते ही एक झटका लगा था। इसे क्या हो गया था एकदम से? वो क्यों ऐसे कह रही थी, जबकि वो जानती थी उमर 7 माह पहले ही गुजर चुका है। आहत, उमर मर जाएगा, जाओ ना, उसे देखो ना। एकदम से उसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। जाओ ना आहत, जाओ ना। वो अब रोते हुए बाकायदा उसकी मिन्नतें करते हुए उसका बाजू पकड़कर उसे बाइक सवार के पास जाने का कह रही थी। फातिमा, तुम्हें क्या हो गया है? वो उमर नहीं है। उमर मर चुका है। वो कोई और नहीं, वो उमर ही है। आप समझते क्यों नहीं है? आप जाएं उसके पास। वो दरमियान में उसकी बात काटते हुए अब के जरा तेज आवाज में बोली थी, जिस पर आहत भी कुछ खफा सा हो गया। उसने भी अपने लहजे को जरा सख्त करके कहना शुरू किया, देखो फातिमा, आप जाएं, जाएं, जाएं। वो उसकी बात एक बार फिर काट कर अब के वहशियाना अंदाज में चीखने लगी थी। ऐसा लग रहा था जैसे इस पर कोई जुनून सा सवार हो गया है। आसपास के लोग भी मुड़ मुड़ कर उसे देखने लगे, जो चीखते हुए आहत को धक्के देकर बाइक सवार के पास भेज रही थी। आहत के तो हाथ पांव ही फूल गए थे। इससे फातिमा संभाले नहीं संभल रही थी। आहत ने बड़ी मुश्किल से उसके हाथ झटकते हुए उसे दोनों कंधों से थामा और एकदम सख्ती से कहा, फातिमा, होश करो। क्या हो गया है? लोग देख रहे हैं हमें। फातिमा एकदम से चुप हुई थी और उसे एकटक देखने लगी। आहत को उसका इस तरह देखना खौफ में मुब्तला कर रहा था। वो उसका हाथ पकड़कर उसे गाड़ी की तरफ ले जाने लगा, जब अचानक फातिमा बेहोश होकर उसके हाथों में झूल गई। आहत शौक से उसके बेहोश वजूद को देखता तेजी से अस्पताल की जानिब रवाना हुआ। आपकी वाइफ का नर्वस ब्रेकडाउन हुआ है। आप दुआ करें इन्हें 24 घंटे के अंदर होश आ जाए, वरना इनके कोमा में जाने का खदशा भी हो सकता है। डॉक्टर की बात सुनकर आहत की परेशानी हद से सिवा हो चुकी थी। वो एक बार फिर शदीद इज़्तिराब के आलम में अस्पताल की राहदारी के चक्कर काटने लगा। फातिमा के वालिदैन और आहत की खाला नजमा खाला उसकी हालत का सुनते ही आनन फानन अस्पताल पहुंचे थे, और अब डॉक्टर की बात सुनकर बेअख्तियार ही उसकी वालदा रोने लगी थी। नजमा खाला उनके बराबर बेंच पर आ बैठी और उनके शाने पर हाथ रखकर तसल्ली देने लगी। आप तसल्ली रखें, अल्लाह बड़ा मेहरबान है। वो सब बेहतर कर देगा इंशाअल्लाह। ना जाने कैसी आजमाइश है मेरी बच्ची पर। अभी चंद माह ही गुजरे थे शादी को कि बेवा हो गई, और अब ये। वो बात करते करते एक बार फिर फूट फूट कर रोने लगी। फातिमा के वालिद भी सामने रखी कुर्सी पर बैठे बेहद परेशान लगते थे। ये सब देखना आहत के लिए काफ़ी मुश्किल हो गया था। उसे लगा एक बार फिर माजी खुद को दोहराने लगा था, जब हर आंख नम थी और हर तरफ दुख का समा था। खुद को इन यादों से कुछ पल के लिए आज़ाद करवाने और इस मंजर से हटने के लिए वो अस्पताल की मस्जिद की जानिब चल दिया। मस्जिद में दाखिल होकर उसने सलातुल हाजात के नवाफिल की नीयत बांधी और फिर आंखें मूंद कर कुछ वक्त के लिए सब सोचों को जहन से झटक कर वो अपना ध्यान नमाज की जानिब लगाने लगा। सलाम फेर कर वो चंद पल यूं ही जाए नमाज पर बैठा रहा। ये उसका रोज़ का मामूल था। वो यूं ही
نماز پڑھ کر چند منٹ جائے نماز پر بیٹھا رہتا اور پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا تھا۔ وہ جیسے خود کو اللہ سے ڈھیر ساری باتیں کرنے کے لیے تیار کرتا تھا۔ یا اللہ، میں ہر روز تجھ سے دعا کرتا ہوں اور ہر روز میرے پاس تجھ سے باتیں کرنے کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے، مگر آج میں بہت کنفیوز ہو گیا ہوں، اپنی دلی حالت پر پریشان بھی ہوں اور کچھ حیران بھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں اتنا مضطرب کیوں ہوں، کیوں مجھے کسی پل چین نہیں آ رہا۔ میں جانتا ہوں فاطمہ میری بیوی ہے اور بیوی کے لیے پریشان ہونا فطری ہے، مگر میرا دل ایسے کیوں تڑپ رہا ہے جیسے ہانیہ کے لیے تڑپتا تھا جب اس کی موت کی خبر آئی تھی۔ کیوں دل کی دھڑکن اس قدر تیز ہو گئی ہے؟ کیوں ایسا لگتا ہے جیسے دل خوف کے مارے پھٹنے کو ہے؟ وہ آنکھیں موندے سر جھکائے اللہ کو اپنے دل کا حال سنا رہا تھا۔ اس کے ہونے یا نہ ہونے سے مجھے اس قدر فرق پڑنے لگا ہے، مگر کیسے؟ یہ کب ہوا؟ ابھی چند دن ہی تو ہوئے ہیں ہماری شادی کو۔ کیا تو نے نکاح کے بولوں میں اس قدر طاقت رکھی ہے یا رب کہ میں اس سے محبت کرنے لگا ہوں اتنے کم وقت میں؟ وہ ایک بار پھر اپنی دلی کیفیت پر حیران ہوا تھا۔ کیا وہ واقعی اس سے محبت کرنے لگا تھا؟ کیا واقعی فاطمہ نے اس کی زندگی میں آ کر اس کے دل کے زخموں پر مرہم رکھنا شروع کیا تھا؟ کیا واقعی وہ فاطمہ کو ہانیہ کی جگہ دے رہا تھا اپنے دل میں؟ نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ ہانیہ سے بے حد محبت کرتا ہے، وہ کیسے اس کی جگہ کسی اور کو دے سکتا ہے؟ مگر یہ ہو چکا تھا۔ ہانیہ کی محبت اس کے دل میں اب بھی قائم تھی، مگر اب اس کے دل نے بآسانی دوسری محبت کی گنجائش بھی نکال لی تھی۔ وہ دعا مانگ کر اور کچھ تسبیحات پڑھ کر مسجد سے باہر نکل کر ایمرجنسی وارڈ کے سمت بڑھنے لگا، جہاں دونوں خواتین تسبیحات میں پکڑے فاطمہ کی صحت یابی کے لیے دعائیں کر رہی تھیں، جبکہ اس کے والد درود شریف کا ورد کر رہے تھے۔ عمر کون ہے؟ پلیز عمر کو بھیجیں، آپ کی پیشنٹ کو ہوش آ گیا ہے اور وہ بار بار عمر کا نام لے رہی ہیں۔ نرس نے ایمرجنسی وارڈ میں آتے ہی ان سب کو مخاطب کر کے کہا تھا۔ فاطمہ کے ہوش میں آنے کا سن کر ایک طمانینت کی لہر تھی جو سب کے دلوں سے گزری تھی، مگر ساتھ ہی ساتھ نرس کی دوسری بات سن کر وہ سب ایک عجیب سی آکورڈ سچویشن میں آ گئے تھے۔ آہد نے ایک دم اپنے لب بھینچ لیے، اسے نہ جانے کیوں فاطمہ کا یوں عمر کا نام لینا بے حد برا لگا۔ اس کے ماتھے پر بڑھتے بل دیکھ کر جلدی سے فاطمہ کے والد کھڑے ہوئے اور نرس کو دھیمی آواز میں کچھ سمجھایا، جس پر نرس فوراً اندر کی طرف چل دی۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر اندر داخل ہوا تھا۔ پیشنٹ کے شوہر کون ہیں؟ آہد فوراً آگے بڑھا تھا۔ آپ میرے ساتھ آئیں، آپ سے کچھ بات کرنی ہے پیشنٹ کی کنڈیشن کے بارے میں۔ وہ یہ کہتے ہوئے اسے اندر ایک کمرے میں لے گئے تھے جو غالباً ڈاکٹر کا پرائیویٹ روم تھا۔ وہ خود ایک کرسی پر بیٹھ گئے اور اسے بھی سامنے والی کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ اس کے بیٹھتے ہی انہوں نے کہنا شروع کیا، آپ کی وائف غالباً ایک شدید ٹراما سے گزر رہی ہیں جس کے اثرات اب تک ان کے ذہن میں موجود ہیں۔ بس اسی لیے ایک معمولی سا ایکسیڈنٹ دیکھنا بھی ان کی یہ حالت کر گیا کہ انہیں ڈپریشن کا شدید دورہ پڑا اور وہ نروس بریک ڈاؤن کا شکار ہو کر اپنے حواس کھو بیٹھیں۔ آہد ڈاکٹر کی بات سن کر مزید پریشان ہو گیا تھا۔ اسے اندازہ نہیں تھا فاطمہ اب تک خود کو اس ٹراما سے باہر نکال نہیں پائی ہے، جبکہ اس کی اپنی ذہنی حالت وقت کے ساتھ قدرے بہتر ہو چکی تھی۔ ڈاکٹر اب اس سے ماضی میں ہونے والے واقعات کے بارے میں پوچھ رہے تھے، جس پر وہ انہیں اس بدترین حادثے کے بارے میں سب کچھ بتاتا چلا گیا۔ مجھے بے حد افسوس ہو رہا ہے یہ سب سن کر، اور اب میں پیشنٹ کی ذہنی حالت کو بہتر طریقے سے جج کر پا رہا ہوں، وہ اس کی بات سن کر تعصب سے کہہ رہے تھے۔ تو ڈاکٹر اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ آہد کے لہجے سے فکر مندی صاف ظاہر ہو رہی تھی۔ انہیں زیادہ سے زیادہ خوش رکھنے کی کوشش کریں انہیں ایسی ہر چیز سے دور رکھا جائے جو انہیں ماضی کی یاد دلائے۔ اور ایک اور بات، میں جانتا ہوں یہ آپ کا ذاتی معاملہ ہے، مگر جیسا کہ ابھی آپ نے بتایا کہ آپ دونوں کی شادی بھی اچانک ہوئی ہے، تو ہو سکتا ہے وہ اس رشتے کو اب تک ذہنی طور پر قبول نہ کر پائی ہوں۔ ان کا بار بار عمر کا نام پکارنا اس بات کی نشانی ہے کہ وہ اب تک اس چیز سے باہر نہیں نکل پائیں۔ تو میرا آپ کو یہی مشورہ ہے کہ آپ لوگ انہیں کسی بھی ریلیشن شپ کے لیے فورس نہ کریں جب تک وہ ٹھیک نہیں ہو جاتی۔ باقی ظاہر ہے آگے آپ لوگوں کی جو مرضی۔ ڈاکٹر کی بات سن کر ایک دم سے اس کا رنگ پھک ہوا تھا۔
इस नहज पर तो उसने कभी सोचा ही नहीं कि आया फातिमा भी इस रिश्ते को कबूल किया है कि नहीं। उसने खुद इस रिश्ते को तस्लीम कर लिया और मुतमईन हो गया। उसने तो दूसरे फर्द के बारे में सोचा ही नहीं कि वो क्या महसूस कर रहा है। मगर अब जब वो सोच रहा था तो उसका दिल डूबे जा रहा था। क्या वाकई फातिमा इस रिश्ते को कबूल नहीं कर पाई? क्या वाकई वो उसका साथ नहीं चाहती? अब क्या होगा? अभी तो मोहब्बत की कली उसके दिल में खिली थी। अभी तो फातिमा की मोहब्बत का अनोखा एहसास उसके दिल में जागा था। और अब एकदम डॉक्टर की बातों ने जैसे सब कुछ उलट पुलट कर रख दिया था। फातिमा क्या फैसला लेगी वो नहीं जानता था, मगर अब वो ये ज़रूर जानता था कि वो उसके बगैर नहीं रह सकता। फातिमा को होश आ गया था और अब उसने उमर का नाम पुकारना भी बंद कर दिया था। वो यूं ही बिस्तर पर लेटी छत को घूर रही थी जब उसकी वालदा कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई। उसने नज़र घुमाकर अपनी वालदा को देखा था, जो उसकी हालत देखकर एकदम रो पड़ी थी। कैसी फूल जैसी बच्ची थी मेरी, और अब कैसे मुरझा सी गई है, वो उसकी आंखों के गिर्द बढ़ते हलकों को छूते हुए कह रही थी। इनकी बात पर बेअख्तियार ही उसके भी आंसू बह निकले। अम्मी, आप ऐसे मत रोएं प्लीज। वो इन्हें चुप करवाते करवाते खुद भी सिसकियां ले रही थी। ना बेटा ना, तू भी मत रो। अम्मी बमुश्किल खुद पर जब्त करते अब उसके आंसू पहुंच रही थी। अम्मी, मुझे पता नहीं क्या हो गया था इस वक्त। चंद लम्हे यूं ही वो दोनों एक दूसरे का हाथ थामे बैठी रही और फिर अचानक फातिमा ने कहना शुरू किया, मुझे ऐसा लगा इस वक्त बाइक पर उमर है, मेरे सामने उमर आ गया था अम्मा, और वो मेरी नज़रों के सामने मौत के मुंह में जाता दिखाई दे रहा था। मेरा दिल कैसे ना तड़पता। मैंने इस वक्त जितना खुद को बेबस महसूस किया जिंदगी में कभी नहीं किया। मेरा दिल चाह रहा था मैं आहत को धक्का देकर उसके पास भेज दूं ताकि वो उसे बचा ले। इस वक्त मुझे याद ही नहीं रहा अम्मा कि उमर इस वक्त नहीं मर रहा था, बल्कि वो मर चुका था 7 माह पहले। बोलते बोलते एकदम उसकी आवाज़ रुक गई थी और वो खामोश हो गई थी। अम्मी ने देखा वो बेआवाज़ रो रही थी। आंसू उसकी आंखों से गिरते हुए तकिए में जस्ट होने लगे थे। बेटा ऐसा। वो उनकी बात काट कर एक बार फिर कहना शुरू हुई, अम्मा। उनके हाथ पर उसकी गिरफ्त ज़रा और सख्त हुई। अम्मा, वो मुझे बहुत याद आता है। मैं क्या करूं अम्मा? वो मुझे क्यों याद आता है इतना? मैं अक्सर आहत को देखती हूँ तो सोचती हूँ काश इस शख्स का चेहरा बदल जाए और एक बार, सिर्फ एक बार उसकी जगह उमर सामने आ जाए, तो मैं उसे सीने से लगा लूं और इससे पूछूं कि अपनी फातिमा को छोड़कर क्यों चले गए। इसे एक आखिरी बार बताऊं कि फातिमा उमर उसके बगैर नहीं रह सकती, उसके बगैर रह सकती है ना किसी और के साथ, और ना। वो बोलते बोलते एकदम खामोश हुई थी। उसकी निगाह दरवाजे पर इस्तादा आहत पर पड़ी थी, जो सर झुकाए खड़ा शायद ये फैसला नहीं कर पा रहा था कि उसे मजीद वहां खड़े रहना चाहिए या खामोशी से पलट जाना चाहिए। उसके खामोश होने पर उसने एक नज़र बेड पर लेटी फातिमा को देखा था, जो शर्मिंदगी से नजरें झुकाए हुए थी। उसे बैक वक्त बेड पर दराज अपनी बीवी पर रहम भी आया और अपनी जिंदगी पर हंसी भी। कैसी किस्मत थी दोनों की। एक तरफ वो इतनी पाबंद हो गई थी कि अब आज़ादी से अपने दुख पर रो भी नहीं सकती थी, और दूसरी तरफ वो था जिसका रकीब उसका अपना जान से प्यारा भाई था। फातिमा की वालदा, जो उसे देखकर बौखला गई थी, उसे बाहर जाते देखकर एकदम उसके पीछे लग गई। फातिमा ने एकदम आंखें मूंद लीं। जो हुआ उसे उस पर कोई खास पछतावा ना था। वो खुद भी यही चाहती थी कि आहत सब कुछ अपने कानों से सुन ले कि वो अब भी उमर को याद करती थी और आहत के साथ गुजारा करना महज जबरी था। वो जानती थी इस तरह खुद पर खोल चढ़ाए रखकर सारी जिंदगी नहीं कट सकती थी। आहत बेटा रुको, मेरी बात सुनो। वो जो बाहर की तरफ बढ़ रहा था, फातिमा की वालदा की आवाज़ सुनकर एकदम रुक गया। उसके रुकने पर वो तेजी से चलती हुई उसके करीब आई। देखो बेटा, फातिमा अपने हवास में नहीं है। मुझे लगता है इसने ये सब ऐसे ही कह दिया है। तुम बेटा प्लीज दिल पर ना लगाना बेटा। मैं उसे समझाऊंगी, वो आइंदा ऐसी बात मुंह से हरगिज नहीं निकालेगी। वो उसे बहलाने के लिए कह रही थी, मगर आहत बच्चा नहीं था। वो लहजों को भी पहचानता था और लहजों में छुपे दर्द को भी। वो जानता था फातिमा ने ये बात अपने पूरे होशो हवास में कही है। वो इनकी झूठी तसल्लियों में आकर खुद को धोखा नहीं दे सकता था। नहीं आंटी, आप फातिमा को कुछ नहीं समझाएंगी। वो जो फैसला करेगी हम उसे कबूल करेंगे, क्योंकि अभी उसकी जहनी हालत ऐसी नहीं है कि
اس کو کسی بھی چیز کے لیے زبردستی راضی کیا جائے۔ وہ ان کو نرم مگر دو ٹوک انداز میں کہہ رہا تھا۔ اس کی بات کے آگے وہ بھی خاموش ہو گئی۔ اس کا انداز ہی ایسا اٹل تھا کہ وہ آگے سے کچھ کہہ ہی نہ پائیں۔ احد نے یہ سب فاطمہ کی والدہ سے کہہ تو دیا تھا، مگر اب دل ایک دم خالی سا ہو گیا تھا۔ یوں لگتا تھا کہ جیسے ایک بار پھر سب لٹ گیا ہو۔ وہ جانتا تھا فاطمہ کیا فیصلہ کرے گی، اور اس کا یہ فیصلہ اسے اندر سے توڑ رہا تھا۔ کیا واقعی وہ اسے چھوڑ کر چلی جائے گی؟ کیا واقعی عمر کی محبت اس طرح اس کے دل میں بستی ہے کہ وہ اسے تھوڑی سی بھی جگہ نہیں دے پاتی؟ اس نے بے اختیاری آنکھیں موند کر بینچ پر سر ٹکا لیا۔ ہسپتال کی راہداری میں اس وقت اس بینچ پر بیٹھے ہوئے وہ اپنے تاریک مستقبل کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ کیا تھی اس کی زندگی سوائے اندھیرے کے؟ کیا اس کی زندگی میں کبھی مکمل خوشی پانا لکھا تھا؟ کیا اس کے ہاتھوں کی لکیروں میں کوئی محبت کی لکیر بھی تھی؟ وہ اس وقت بے حد اداس، مایوسی کی انتہا پر پہنچا ہوا تھا۔ فاطمہ کی حالت اب سنبھل چکی تھی اور ڈاکٹرز نے اسے گھر جانے کی بھی اجازت دے دی تھی۔ احد ہسپتال کے کمرے میں داخل ہوا تو وہ بیڈ پر بیٹھی اپنے بال سمیٹ رہی تھی۔ اس کی والدہ نے اس کے ساتھ ہی اس کا چھوٹا سا ہینڈ بیگ تھامے ہوئے تھی جس میں اس کی ضرورت کا سامان تھا۔ احد کے اندر داخل ہونے پر اس نے اسے نظر اٹھا کر دیکھا۔ اس کی آنکھیں سجی ہوئی تھیں، ایسا لگتا تھا کہ وہ کب سے روتی رہی ہے۔ احد بے اختیار نظریں چرا گیا۔ نہ جانے کیوں اس کی روئی روئی آنکھیں دیکھ کر اسے تکلیف ہوئی تھی۔ وہ میں چند دن کے لیے امی کے گھر آرام کرنا چاہتی ہوں، وہ اسے دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی، جس پر اس نے صرف سر ہلانے پر اکتفا کیا تھا۔ وہ اسے روک نہیں سکتا تھا، یہ جاننے کے باوجود بھی کہ وہ صرف چند دن کے لیے نہیں جا رہی بلکہ ساری زندگی کے لیے جدا ہونے جا رہی ہے۔ فاطمہ کو گئے 2 دن گزر چکے تھے اور گھر ایک بار پھر ویران ہو گیا تھا۔ ان 2 دنوں میں اسے احساس ہوا تھا کہ جو زندگی کی رمق اس گھر میں بچی تھی وہ اسی کے دم سے ہی تھی، اور اب وہ بھی چلی گئی تھی ایک بار پھر اس گھر کو ویران کر کے۔ وہ پھر سے جیسے پچھلی زندگی پر لوٹ آیا تھا، سارا دن آفس پر گزارنا، گھر آ کر خان بابا کے ہاتھ کا پھیکا سیٹھا کھانا کھانا اور پھر سو جانا۔ ان 2 دنوں میں خالہ ایک بار اس کے پاس آئی تھیں تو اسے تھوڑا دوسراہٹ کا احساس ہوا تھا۔ ایسا لگا تھا جیسے کوئی بات کرنے والا ہے۔ وہ دونوں خالہ بھانجے کتنی ہی دیر بیٹھ کر بیتے دنوں کو یاد کرتے رہے تھے۔ کتنی ہی دیر باتیں کرنے کے بعد اچانک خالہ نے اس سے پوچھ لیا کہ کیا وہ فاطمہ کو یاد کرتا ہے۔ ان کے اس طرح براہ راست سوال پر وہ ایک دم نظریں چرا گیا۔ خالہ کے سامنے وہ فاطمہ سے اچانک ہو جانے والی محبت کا یوں برملا اعتراف کرنے سے تھوڑا جھجک رہا تھا، مگر وہ بھی ان کے بیٹے کی جگہ تھا۔ وہ بہت پہلے ہی اس کے دل کا حال سمجھ گئی تھی۔ بیٹا، میں جانتی ہوں تم اس سے محبت کرنے لگے ہو اور اسے یاد بھی کرتے ہو۔ تمہارا یہ رویہ بالکل فطری ہے۔ جب وہ ہسپتال میں تھی تو ہمہ وقت اس کے لیے تمہارے چہرے سے جھلکتی پریشانی اور اس کے کھو جانے کا خوف مجھے ساری بات سمجھا گیا تھا۔ خالہ کی بات سن کر وہ عجیب شرمندہ سا ہو گیا تھا۔ کیا اس کے دل کا حال اس کے چہرے پر یوں عیاں تھا؟ اور اگر ایسا تھا ہی تو فاطمہ کو یہ سب نظر کیوں نہیں آیا؟ تم فاطمہ کو لے آؤ بیٹا، وہ دیکھنا ضرور آ جائے گی۔ وہ کون سا تم سے کوئی ناراض ہو کر گئی ہے؟ تم ایک بار پیار سے اسے آنے کا کہو، دیکھنا وہ کیسے بھاگی چلی آتی ہے۔ خالہ اس کے چہرے کو محبت سے دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ میں جانتا ہوں خالہ وہ مجھ سے ناراض ہو کر نہیں گئی، مگر میں اسے کچھ وقت دینا چاہتا ہوں تاکہ وہ بہتر فیصلہ کر سکے، اور وہ جو فیصلہ کرے گی وہ مجھے منظور ہوگا۔ خالہ اس کے اٹل لہجے کو دیکھتے ہوئے مایوسی سے خاموش ہو گئیں۔ وہ جانتی تھیں احد ان کی نہیں سننے والا۔ وہ اسے یہ نہیں سمجھا سکتی تھی کہ وہ فاطمہ کو جو وقت دے رہا ہے، اگر وہی وقت وہ اس کے ساتھ بتائے گی تو خود بخود احد کی محبت اس کے دل میں جگہ بنا لے گی اور پھر وہ اس کے ساتھ رہ کر ہی خوش رہ پائے گی۔ فاطمہ یہاں آ تو گئی تھی مگر ایک عجیب سی بے چینی سی تھی جو ہر وقت اس کے ذہن پر سوار رہتی تھی۔ اس نے اس واقعے کے بعد ہسپتال میں ہی احد سے علیحدگی کا فیصلہ کر لیا تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ عمر کی یادوں سے نکلنا اس کے لیے ممکن نہیں تھا،
اور اسی طرح احد کے ساتھ زندگی بتانا خود احد کے ساتھ زیادتی تھی۔ وہ بہت اچھا انسان تھا اور اس سے کئی زیادہ اچھی لڑکی ڈیزرو کرتا تھا، مگر نہ جانے کیوں وہ اپنے اس فیصلے پر پرسکون نہیں ہو پا رہی تھی۔ وہ جب جب اپنے ماں باپ کا چہرہ دیکھتی اور بے چین ہو جاتی۔ وہ کیسے انہیں یہ فیصلہ سنائے گی؟ کیا وہ ایک بار پھر انہیں اسی دکھ سے دوچار کر دے گی؟ آج بھی وہ اپنے کمرے میں بیٹھی بیڈ سے سر ٹکائے اپنے اس فیصلے کے بارے میں غور کر رہی تھی۔ اس نے ایک بار آنکھیں بند کر کے خود کو احد سے علیحدہ ہو کر زندگی گزارتے ہوئے تصور کیا، اور حیرت انگیز طور پر وہ مطمئن نہیں تھی۔ اسے ایسا صرف سوچ کر ہی عجیب سا محسوس ہونے لگا تھا۔ ایسا لگا جیسے دل و دماغ میں ہر جگہ ایک خالی پن سا اتر آیا ہو۔ نہیں، میں یہ سب کیا سوچنے لگی ہوں؟ مجھے احد سے الگ ہونا ہی ہے، اور اگر الگ نہ ہو پائی تو بھی اس سے محبت کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میں عمر کے علاوہ کسی سے بھی محبت کر ہی نہیں سکتی۔ وہ آنکھیں کھول کر خود کو پرسکون کرتے ہوئے جیسے ایک فیصلے پر پہنچ گئی تھی۔ بیڈ سائڈ ٹیبل پر رکھا اپنا فون اٹھایا اور چند بٹن دبا کر فون کان سے لگا لیا۔ چند لمحوں بعد احد کی آواز گونجی تھی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں؟ ٹھیک الحمدللہ، تم کیسی ہو؟ میں ٹھیک ہوں۔ کیا آپ مجھے کل لینے آ سکتے ہیں؟ اس نے اس سے تیزی سے کہا تھا اور ایک دم زبان دانتوں تلے دبا لی۔ وہ یہ کیا کہہ گئی تھی؟ اسے تو یہ نہیں کہنا تھا، مگر اس کی آواز سنتے ہی وہ اس سے یہ سب کیوں کہہ گئی؟ وہ کیوں نہیں کہا جو وہ کہنا چاہتی تھی؟ احد نے فوراً ہاں کہہ دیا، اور اب وہ فون ہاتھ میں تھامے خود کے رویے پر ہی متعجب تھی۔ وہ حیرت کے سمندر میں غوطہ زن اس وقت فاطمہ کی والدہ کے گھر کی طرف جا رہا تھا۔ کل رات سے ہی وہ ایک بے یقینی کی کیفیت میں تھا۔ فاطمہ نے خود اسے آواز دی تھی، مگر کیوں؟ کیا اس سے زبردستی کی گئی تھی؟ کیا وہ اپنے والدین کی وجہ سے مجبور ہو گئی تھی؟ کئی سوال تھے جو اس کے ذہن میں گردش کر رہے تھے۔ وہ انہی سوچوں میں گم اس کے گھر پہنچا تھا۔ دروازہ فاطمہ نے ہی کھولا تھا۔ اس نے اسے بغور دیکھا۔ وہ ہلکے فیروزی رنگ کا سوٹ پہنے ہوئے تھی، کانوں میں چھوٹی چھوٹی بالیاں پہنی تھی، جبکہ ہونٹوں پر ہلکی سی لپسٹک لگائی تھی۔ اسے دیکھتے ہی اس کا ذہن ایک بار پھر ماضی میں پرواز کرنے لگا۔ ایک دم سے چہرہ تبدیل ہوا اور ہانیہ سامنے آ کھڑی ہوئی، کھلے بال، چہرے پر مسکراہٹ، اور یہی فیروزی رنگ پہنے وہ اس کے روبرو کھڑی تھی۔ بتاؤ کیسی لگ رہی ہوں میں؟ وہ اسے دیکھتے یوں کہہ رہی تھی جیسے اس کی تعریف کی ہی منتظر ہو، ویسی ہی جیسی روز لگتی ہو۔ وہ اسے جان بوجھ کر ستا رہا تھا اور وہ توقع کے مطابق فوراً ہی خفا ہوئی تھی۔ کیا مطلب اچھی نہیں لگ رہی؟ مگر میں نے تو نیا سوٹ پہنا ہے۔ اس کے چہرے پر ڈھیر ساری ناراضگی اتر آئی تھی۔ اس کا پھولا ہوا چہرہ دیکھ کر وہ بے اختیار کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ بے وقوف لڑکی، تم نے یہ تو پوچھا ہی نہیں کہ تم روزانہ کیسی لگتی ہو۔ مجھے تو تم روز ہی بے حد پیاری لگتی ہو، سب سے زیادہ حسین۔ وہ اس کی تھوڑی کو ہولے سے چھوتے ہوئے کہنے لگا، جس پر اس کی خفا خفا چہرے پر مسکراہٹ آنے لگی۔ آپ اندر آ جائیں، وہ اسے دروازے پر کھڑا دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ ماضی ایک دم دھندلا ہو گیا تھا اور ہال ایک بار پھر سامنے آ گیا۔ یہ دل بھی کیا چیز تھا؟ اس دل کی لاجک کو سمجھنا مشکل تھا۔ وہ ہانیہ کو کبھی بھلا نہیں پایا تھا، اور فاطمہ کے بغیر اب رہنا بھی کٹھن تھا۔ وہ کیسے ایک محبت کو اپنے دل میں اسی مقام پر بٹھائے دوسری محبت کر بیٹھا تھا۔ فاطمہ نے اسے بغور دیکھا تھا۔ وہ اسے دیکھتے ہی کہیں کھو سا گیا تھا، اور پھر تمام وقت کھویا کھویا سا ہی رہا تھا۔ اس کے دل میں ایک بار پھر بدگمانی سی آنے لگی۔ کیوں کیا اس نے یہ فیصلہ؟ احد کو کیا فرق پڑا تھا اس کے آنے سے؟ گاڑی میں اس کے برابر میں بیٹھتے ہوئے وہ سوچ رہی تھی کہ اس نے اس کی تعریف تو کیا، اس کا حال تک نہیں پوچھا تھا۔ گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے اس نے خود کو سنبھال لیا تھا، اور اب فاطمہ پر غور کیا تو وہ واقعی اس وقت معمول سے زیادہ حسین لگ رہی تھی۔ اس رنگ میں وہ جیسے نوخیز کلی کی طرح کھل سی رہی تھی۔ فاطمہ نے ایک نظر اس پر ڈالنے کے بعد چہرہ دوسری طرف موڑ لیا اور پھر باہر چلتی گاڑیوں کو دیکھنے لگی۔ پیاری لگ رہی ہو تم۔ اچانک چند لمحوں کی خاموشی کے بعد احد کی آواز گونجی تھی۔ وہ ایک دم حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ ان کی شادی کے بعد یہ پہلی بار تھا جب احد نے اسے سراہا تھا۔ اس کے دیکھتے ہی احد نے بھی اسے مڑ کر مسکراتے ہوئے دیکھا تھا۔ دونوں کی نگاہیں ملیں اور ان نگاہوں کے ارتکاز پر وہ بے اختیار ہی نظریں جھکا گئی۔ وہ جو اس کی تعریف کی منتظر تھی، اب اس کی تعریف کرنے پر اتنا ہی شرما رہی تھی۔ اس کے اس طرح شرمانے پر وہ بے حد محفوظ ہوا تھا۔ کاش میں اس کی پہلے ہی تعریف کر دیتا تو یہ منظر بہت پہلے ہی دیکھنے کو مل جاتا۔ مسکراتے ہوئے سوچتا وہ اب اسے مزید تنگ کر رہا تھا۔ ویسے اصولی طور پر میرے تعریف کرنے پر تمہیں بھی جواباً میری تعریف کرنی چاہیے۔
اس کی بات پر اس نے شرمیلی سی نگاہ اس کی جانب ڈالی۔ اس نے سیاہ پولو شرٹ پر خاکی رنگ کی پینٹ پہن رکھی تھی، بال جیل سے سیٹ کیے تھے، جبکہ ہاتھوں میں سلور رنگ کی گھڑی پہن رکھی تھی۔ اس کی گھنی مونچھیں اور داڑھی اس کی وجاہت میں اضافہ کر رہی تھیں۔ وہ بلا شبہ بے حد ہینڈسم لگ رہا تھا۔ آپ ہی پیارے لگ رہے ہیں، اس نے آہستہ سے کہا تھا۔ کیا کیا کہا؟ ذرا پھر سے کہنا۔ وہ کان اس کے چہرے کے ذرا قریب لاتے جان بوجھ کر اسے چھیڑ رہا تھا۔ اب آپ مجھے تنگ کر رہے ہیں نا؟ وہ کچھ نویز سے انداز میں کہہ رہی تھی، چہرہ ابھی تک شرم سے لال تھا۔ اس کے اس انداز پر ایک بار پھر کہکا لگا کر ہنس پڑا تھا، جبکہ وہ اس کے اس طرح ہنسنے پر مزید نروس ہونے لگی تھی۔ اس کے گھر آنے کے اگلے ہی دن اس نے خالہ کو گھر پر ڈنر کے لیے مدعو کر دیا تھا۔ ان کے آنے سے گھر پر رونق سی ہو جاتی تھی۔ اس نے ڈنر کے لیے خوب تیاری کی تھی، جلدی جلدی شام تک تمام کھانا تیار کر کے۔ اب وہ خود بھی کپڑے تبدیل کرنے چلی گئی تھی۔ وہ چینج کر کے نکلی تو دیکھا احد آ چکا تھا اور بستر پر جوتوں سمیت ہی لیٹ گیا تھا۔ ایک دم سے پرانے وقت کا منظر اس کی نگاہوں کے سامنے گھوم گیا۔ عمر، میں نے آپ کو کتنی بار کہا ہے اس طرح جوتوں سمیت بیڈ پر مت لیٹا کریں، وہ عمر کو دیکھتے ہوئے خفگی سے کہہ رہی تھی۔ عمر نے ایک نظر اسے دیکھا اور اپنے پیروں سے ہی جوتے اتار کر دور اچھال دیے۔ جوتوں کو ادھر ادھر گرتے دیکھ وہ مزید تپ گئی۔ یہ کیا ہے؟ میں آپ کو منع کر رہی ہوں، آپ اور کر رہے ہیں، وہ غصے سے کہتی بیڈ کے قریب آئی اور جوتا اٹھانے لگی۔ اس کے قریب آتے ہی عمر نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے اپنے پاس بٹھا لیا۔ سوری، اس کی ناک کو پیار سے کھینچتا وہ مسکراتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ وہ روز ایسے ہی کرتا تھا، کسی نہ کسی بہانے اسے تنگ کرتا اور پھر جب وہ خفا ہوتی تو فوراً سوری کہہ دیتا۔ آپ بھی نا روز ایسے کرتے ہیں۔ اس کے سوری کہہ دینے پر وہ ہر بار کی طرح اس بار بھی ہنس پڑی، جبکہ وہ بس محبت سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ کہاں کھو گئی میڈم؟ احد نے اس کی آنکھوں کے آگے چٹکی بجائی، جس سے وہ ایک دم ہوش میں آئی تھی۔ عمر اور وہ خوبصورت منظر سب غائب ہو گیا تھا۔ اس کے گلے میں آنسوؤں کا پھندا لگنے لگا۔ نہیں کچھ نہیں، آپ جلدی سے فریش ہو جائیں، خالہ آنے والی ہوں گی۔ وہ اس سے نظریں چراتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی، جبکہ وہ اب بھی اس کے کچھ دیر پہلے کے تاثرات کو جانچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ جب تک احد فریش ہو کر آیا وہ کھانا لگا چکی تھی، خالہ بھی آ چکی تھیں اور اب ڈائننگ ٹیبل پر سجی ڈھیر ساری ڈشز کو دیکھتے وہ اسے ڈپٹ رہی تھیں۔ فاطمہ، تمہیں کیا ضرورت تھی اتنا سارا کھانا بنانے کی؟ میں بھلا کوئی مہمان ہوں؟ نہیں خالہ، وہ خالہ کو جواب دینے ہی لگی تھی کہ احد بیچ میں بول پڑا۔ اچھا ہے نا خالہ، اتنے عرصے بعد تو ڈھنگ کا کھانا نصیب ہوا ہے۔ خان بابا کے پھیکے پکوان کی طرح اشارہ کرتے وہ خالہ کی پلیٹ میں بریانی ڈال کر اب اپنی پلیٹ میں ڈالنے لگا۔ تم کیوں کھڑی ہو فاطمہ، آ جاؤ نا۔ اپنے پاس والی کرسی پر اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتا اب کھانا شروع بھی کر چکا تھا۔ اسے یوں رغبت سے کھاتے دیکھ بے اختیار ہی اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ کسی معصوم بچے کی طرح 2 دن بعد اس کے ہاتھ کے بنے کھانے کو دیکھ کر خوش ہو رہا تھا۔ ڈنر کر کے وہ تینوں باہر لان میں آ بیٹھے۔ لان چیئرز پر کھلے آسمان تلے بیٹھے وہ چائے کا مزہ لینے کے ساتھ ساتھ باتیں بھی کر رہے تھے۔ خالہ بتائیں نا، آپ کو کھانے میں سب سے زیادہ کیا اچھا لگا؟ وہ ان کے برابر میں بیٹھی لاڈ سے پوچھ رہی تھی۔ فاطمہ بیٹی، اللہ نے تمہارے ہاتھ میں بہت ذائقہ دیا ہے، ماشاءاللہ سے سب بہت اچھا بنا تھا۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھتے پیار کرتی کہہ رہی تھی۔ مجھ سے نہیں پوچھو گی کہ مجھے سب سے اچھا کیا لگا؟ احد نے کہا تھا۔ میں جانتی ہوں آپ کو سب سے اچھا کیا لگا، بریانی۔ وہ اس کے کہنے پر فوراً بول پڑی، جس پر وہ حیران رہ گیا۔ ہیں؟ تمہیں کیسے پتا چلا؟ آپ نے سب سے زیادہ کھائی ہی بریانی، وہ اس کی جلدی جلدی کھانے پر اشارہ کرتے کہہ رہی تھی، جس پر وہ کچھ جھیم سا گیا۔ اب ایسا بھی کچھ نہیں ہے، وہ شرمندہ سا ہنستا ہوا کہہ رہا تھا، جبکہ اس کے انداز پر وہ بے اختیار ہی ہنس پڑی۔ خالہ ان کو یوں ہنستا مسکراتا دیکھ کر بے حد خوش ہوئی تھیں اور انہوں نے اس خوشی کا اظہار بھی کیا تھا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ تم دونوں کو یوں ہی ہنستا مسکراتا رکھے اور جلد از جلد تم لوگوں کو اولاد کی نعمت سے بھی نوازے۔ وہ انہیں دیکھتے ہوئے دعا دے رہی تھیں، مگر اولاد کا ذکر سنتے ہی ایک تاریک سایہ احد کے چہرے پر لہرایا تھا۔ اولاد کی نعمت پانے کی خوشی کیا ہوتی ہے وہ ٹھیک طرح سے محسوس کرنے سے پہلے ہی چھن گئی تھی۔ وہ تو ابھی اس لطیف احساس کو صحیح سے محسوس بھی نہیں کر پایا تھا کہ ہانیہ اور اس کا بچہ موت کے منہ میں چلا گیا تھا۔ اور خالہ، اب آپ کے گھٹنے کا درد کیسا ہے؟ وہ فوراً ہی بات بدل گیا تھا۔ فاطمہ اور خالہ دونوں نے ہی اس کا یوں بات بدلنا نوٹس کیا تھا، مگر کہا کچھ نہیں اور یوں موضوع بدل کر کسی اور طرف چلا گیا۔ وہ اس وقت کچن میں کھڑی برتن دھونے میں مصروف تھی جب احد کی آواز پیچھے سے گونجی تھی۔ سنو! احد کے یوں اچانک آنے اور آواز دینے پر وہ جو اپنی سوچوں میں گم تھی ایک دم ڈر کر پلٹی۔ کیا ہوا؟ آپ نے تو مجھے ڈرا ہی دیا، وہ اسے دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی، جبکہ اس نے جواباً کچھ نہیں کہا تھا۔
वो उसे बेहद गहरी निगाहों से तक रहा था, जिस पर वो कुछ जुज़बुज़ हुई। आहत का बेहद संजीदा अंदाज़ और गहरी निगाहें उसे कन्फ्यूज़ कर रही थीं। कुछ देर उसे यूं ही देखने के बाद उसने कहा था, तुम ये काम निपटाकर जल्दी से कमरे में आओ, मुझे तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है। उसे हुक्म देता किचन से निकल गया था, जबकि वो यूं ही खड़ी थी। आखिर आहत को क्या बात करनी थी इससे। आहत संजीदा मिजाज का मालिक था, मगर आज उसकी गैर मामूली संजीदगी उसे डरा रही थी। जल्दी जल्दी तमाम काम निपटाकर वो अब अपने कमरे की तरफ बढ़ने लगी। कमरे का दरवाज़ा खोलते ही उसे आहत बेड पर रिलैक्स अंदाज में नजर आया। उसका एक हाथ आंखों पर धरा था, जिससे ऐसा महसूस होता था जैसे वो सो गया हो। उसने हल्का सा गला खंकार कर उसे मुतवज्जो करने की कोशिश की, जिस पर उसने फौरन ही बाजू आंखों से हटाकर उसे देखा था, जो उलझन भरा चेहरा लिए उसे ही देख रही थी। यहाँ आओ, बैठो। उसे अपने सामने बैठने का इशारा करता वो अब खुद अपनी टांगें समेट कर उठकर बैठा था। वो चुपचाप उसके सामने आ बैठी। जहन अब तक उलझन का शिकार था कि आखिर ऐसी कौन सी जरूरी बात करनी थी। आहत को उससे कुछ तौक़ुफ़ के बाद उसने बात का आगाज किया। कल तुम्हें खाला की गई बात याद है? वो उससे पूछ रहा था, मगर बहुत जहन पर जोर डालने के बावजूद भी उसे खाला की ऐसी कोई भी बात जहन में नहीं आई जिस पर यूं बैठकर संजीदगी से गुफ्तगू की जाती। इसलिए उसने नफी में सर हिला दिया। उन्होंने कहा था कि अल्लाह हमें जल्द अज जल्द औलाद की नेमत से नवाजे। तो मैं तुमसे पूछता हूँ कि क्या तुम भी औलाद की ख्वाहिश रखती हो? वो उसकी आंखों में आंखें डालकर बराह रास्त ये सवाल कर रहा था, और वो होंक अंदाज में उसे देख रही थी। उसे कतन तवक्को नहीं थी कि आहद उससे ये बात करने वाला था। बेअख्तियार ही उसे इस कमरे में बैठे हुए एकदम अजीब सा महसूस होने लगा था। उसने तो कभी औलाद के बारे में नहीं सोचा था। वो तो अभी तक इस रिश्ते को कबूल नहीं कर पाई थी। तो औलाद की ख्वाहिश रखना या ना रखना तो बहुत आगे की बात थी। उसके काफ़ी देर कुछ ना कहने पर आहद ने ही बात का आगाज़ किया था। तुम जानती हो, मैं पहले भी एक बार औलाद के छिन जाने के कर्ब से गुजर चुका हूँ, मगर मैं दिल से चाहता हूँ कि अल्लाह हमें फिर से इस खुशी से नवाजे। मगर तुम बेफिक्र रहो, अगर तुम ऐसा नहीं चाहती तो मैं तुम्हें किसी भी चीज़ के लिए ज़बरदस्ती नहीं करूँगा। मगर मैं बस इस मामले में तुम्हारी मर्जी जानना चाहता था। वो अब उसे देखते हुए उसके जवाब का मुंतज़िर था। उसने बेअख्तियार ही अपने लब कुचले थे। वो एक अजीब सी कश्मकश में मुब्तला थी। क्या उसे अपने दिल की बात करनी चाहिए? चंद लम्हे सोचने के बाद उसने गहरा सांस लेते हुए बात शुरू की। देखें आहत, शायद आपके लिए ये बात तकलीफ दे हो, मगर हकीकत यही है कि मैंने हमेशा से ही उमर को ही सब कुछ माना है और आपको हमेशा बड़े जेठ के रूप में देखा था। अब एकदम से अचानक आपको शौहर तस्लीम करना ही मेरे लिए मुश्किल है, तो औलाद की ख्वाहिश करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। उसने हिम्मत करके ये सब कह तो दिया था, मगर अब दिल तेजी से धड़कने लगा था। ना जाने आहत क्या रद्द अमल देता। ठीक है, तुम मुझे कुछ वक्त दो, मैं जल्द ही तुम्हारी मर्जी के मुताबिक फैसला कर दूंगा। उसने उससे आगे और कुछ नहीं कहा था और खामोशी से दूसरी तरफ करवट लेकर लेट गया था, जबकि फातिमा को एकदम हर चीज बेरंग सी महसूस हुई थी। वो क्या फैसला करेगा? क्या वो उसे छोड़ देगा? तो वो भी तो यही चाहती थी, फिर दिल क्यों उसकी बात पर इस तरह दुखा था? बेअख्तियार ही एक आंसू उसकी आंखों से गिरा था। जिंदगी एक बार फिर वीरान हो गई थी। वो आखिरी रोज़न जो रोशनी देता था अब बंद हो चुका था। दुनिया फिर से अंधेर हो गई थी। फातिमा के अल्फाज ने उसकी सारी उम्मीदें लहजे भर में तोड़ कर रख दी थी। वो जानता था कि फातिमा यही जवाब देगी, मगर फिर भी दिल के नेहा खानों में कहीं एक उम्मीद थी कि शायद वो इस रिश्ते को तस्लीम करे, शायद वो मुस्बत जवाब दे। मगर ऐसा नहीं हुआ था। उसकी बीवी ने उसे दो टोक जवाब दिया था, और यही वो लम्हा था जब उसने फातिमा को छोड़ने का फैसला किया था। वो उसे एक ज़बरदस्ती के बंधन में बांध कर सारी ज़िंदगी नहीं गुजार सकता था। उसे समझ आ गया था कि उसकी ज़िंदगी में सिर्फ हिज्र ही लिखा है, वसल की शब्द शायद उसके नसीब में है ही नहीं। अगले दिन वो फजर की अजान होते ही उठ गया था। पूरी रात यूं ही गुजर गई थी। नींद एक मिनट के लिए भी मेहरबान नहीं हुई थी। वो जब उठा तो सर बेहद भारी भारी हो रहा था। वो अपनी तमाम तर हिम्मत मुजतमा करके खड़ा हुआ और ठंडे ठंडे पानी से वजू किया। वज़ू करके ज़हन को कुछ सुकून मिला था। फजर की नमाज़ पढ़ी और किचन में चला आया ताकि अपने लिए नाश्ते का इंतज़ाम कर सके। फातिमा सो रही थी। उसने उसे जगाया भी नहीं। जल्दी-जल्दी अपने लिए नाश्ता तैयार किया और बाहर लॉन्च में आकर नाश्ता करने लगा। वो नाश्ता करके उठ ही रहा था कि फातिमा बाहर आती दिखाई दी। वो अब तक शफ़ाफ़ी के लिबास में मलबूस थी। बालों का ढीला सा जूड़ा बनाए वो लॉन्च में आई और उसे देखते ही बोल उठी, अरे! आज आप इतनी जल्दी उठ गए। मुझे भी उठा दिया होता, मैं आपके लिए नाश्ता बना देती।
وہ उसे फिक्रमंदी से देख रही थी, जिस पर आहत मसला नहीं है कहकर खामोश हो गया था। उसने गौर किया कि वो कल की निस्बत बेहद चुप चुप और पसमुर्दा सा लग रहा है। किचन में आकर उसने जल्दी से अपने लिए नाश्ता तैयार किया और फिर आहत के कपड़े निकालने कमरे में आई, मगर तब तक वो तैयार हो चुका था। स्याह शर्ट और नीले रंग की पैंट पहने वो बस कमरे से बाहर आने ही वाला था कि फातिमा अंदर आई थी। आप आज जल्दी जा रहे हैं ऑफिस? उसे तैयार खड़ा देख उसने इस्तफसार किया, जिस पर वो बस हूँ कहता गेट की सिमत बढ़ गया। मैं आज शायद लेट घर आऊं, इसलिए परेशान मत होना। वो उसे गेट पर इत्तला देते बाहर चला गया था, जबकि वो एकदम उदास सी अब तक बंद गेट को देख रही थी। उसे आहत का ये अंदाज बिल्कुल नहीं भाया था। वो तो हमेशा उसे तवज्जो देता था, जब भी ऑफिस जाता हमेशा मुस्कुराकर खुदा हाफिज कहा करता था। हर रोज नाश्ते पर वो उसका इंतजार करता था और उसी के हाथ का बना नाश्ता किया करता था। मगर आज उसका हर अंदाज ही बदला बदला सा था, और उसका ये बदला हुआ अंदाज फातिमा को अंदर ही अंदर जैसे काट रहा था। वो उसका यूं नजरअंदाज करना सह नहीं पा रही थी। कुछ दिन यूं ही गुजर गए। आहत इस बात के बाद बिल्कुल चुप हो गया था। वो वैसे ही कम बोलता था, मगर हर वक्त उसके चेहरे पर एक खुशगवारी और शादाबियत सी छाई रहती थी, और अब वो सब एकदम जैसे खत्म हो गया था। फातिमा को सबसे ज्यादा दुख इस बात का था कि अहद ने उससे अपना कोई भी काम कहना छोड़ दिया था। वो कोशिश किया करता था कि इसके उठने से पहले ही वो अपने तमाम काम निपटाकर ऑफिस के लिए तैयार हो जाए। घर आकर भी वो बस खामोशी से खाना खाता और सोने के लिए लेट जाता। ना उससे चाय की फरमाइश करता, ना उसके बिन बनाए खाने पर कोई तबसरा करता। फातिमा अगर उसका कोई काम कर भी लेती तो उसके चेहरे पर एक अजीब किस्म की नागवारी आ जाती थी। वो उससे कहता कुछ नहीं था, मगर लब भींच कर इस जगह से हट जाता। उस दिन भी ऐसा ही हुआ था। फातिमा ने रात से ही उसके कपड़े इस्त्री करके रख दिए थे और फजर की अजान के साथ ही उठकर नमाज पढ़कर उसका नाश्ता तैयार करने लगी थी। वो जब फजर की नमाज के लिए उठा तो किचन में खटपट की आवाज़ आ रही थी। जब तक वो नमाज पढ़कर फारिग हुआ, फातिमा टेबल पर नाश्ता लगा चुकी थी। उसने एक नज़र अपने सामने रखी, नाश्ते की ट्रे को देखा और फिर नरम मगर कुछ नागवार से लहजे में उससे कहा, तुमने ये सब क्यों किया? तुम क्यों रोज मेरे लिए जल्दी उठती हो? आहत की इस बात ने उसका सब्र का पैमाना लबरेज कर दिया था, और तभी उसने इससे रूबरू बात करने का फैसला किया। आहत, आपको क्या हो गया है? आप इतने दिनों से इस तरह का बर्ताव क्यों कर रहे हैं? और मैं क्यों ना करूं ये सब? मैं आपकी बीवी हूँ, मेरा फर्ज बनता है ये सब करना। और कब तक रहोगी मेरी बीवी? अपने हाथ में पकड़ा चाय का कप मेज पर रखते उसकी आंखों में आंखें डाले सवाल कर रहा था। उसके लहजे में तंज की आमेजिश महसूस हुई थी। तो क्या मतलब? बेअख्तियार ही उसकी जुबान लड़खड़ाई थी। उसके लहजे ने उसके अंदर तक सनसनी दौड़ा दी थी। मतलब यही कि जब हम अलहदा होने का फैसला कर ही चुके हैं, तो फिर क्या मकसद रह जाता है ये सब करने का? अलहदा होने का फैसला कर चुके हैं? आहत के अल्फाज पर उसका दिल डूबा था। वो एकटक उसे देख रही थी। आहत ने लम्हा भर को उसे देखा और फिर सर झुका दिया। खुदा के लिए मुझे अपना और आदि मत बनाओ। मैं बहुत मुश्किल से अपनी ज़िंदगी को तुम्हारे बगैर गुजारने की कोशिश कर रहा हूँ। इसलिए मैं तुमसे अपना कोई काम नहीं कहता। मैं नहीं चाहता कि मुझे मज़ीद तुम्हारी आदत हो। मैं पहले ही बहुत तकलीफ़ में हूँ फातिमा। मैं तुमसे मोहब्बत करने लगा हूँ, और अब हर वक्त इस मोहब्बत को अपने दिलो दिमाग से निकालने की कोशिश करता हूँ। और तुम जानती हो ये आसान नहीं होता। खुदा के लिए मुझे और तकलीफ़ मत दो। मेरी ज़िंदगी को इतना मुश्किल ना बनाओ कि मैं तुम्हारे बगैर मर ही जाऊँ। वो उसके आगे हाथ जोड़े कह रहा था। आखिर में बोलते बोलते उसकी आवाज़ रुंध गई, तो वो बेअख्तियार ही चुप होकर वहां से उठकर चला गया, जबकि वो दम साधे बैठी सोफे को तक रही थी। मोहब्बत? क्या वो उससे मोहब्बत करता था? वो उसका आदी हो गया था, उसके वजूद का इस कदर आदी हो गया था कि अब उसको छोड़कर जाना उसे इतनी तकलीफ पहुंचा रहा था। मगर ये कब हुआ, कैसे हुआ? वो एक शौक की सी कैफियत में थी। आहत का यूं बरमला इजहार मोहब्बत उसे अंदर तक हिला गया था। तो क्या वो हानिया को भूल गया था? नहीं, ऐसा कैसे हो सकता था? मगर अगर ऐसा नहीं हुआ तो वो उससे कैसे मोहब्बत करने लगा था? वो तो हमेशा से सोचती थी कि आहद और वो हानिया और उमर के अलावा कभी किसी को दिल में जगह नहीं दे पाएंगे, और इसी ज़बरदस्ती के बंधन में बंधे हुए सारी ज़िंदगी गुजर जाएगी। मगर ऐसा नहीं हुआ था। आहद ने तो सारा पांसा ही पलट दिया था। वो तो उससे मोहब्बत करने लगा था। क्या वो इस एतराफ़ मोहब्बत के बाद भी उसे छोड़ देगी? क्या वो इतनी संग दिल थी कि आहद के लहजे की शिद्दत और अल्फाज का दर्द भी उसे पिघला नहीं रहा था? उसका दिल एकदम लरस सा गया। इसे छोड़ने का तसव्वुर ही निहायत अज़ियतनाक था। कई दिन यूं ही गुजर गए। आहद उस दिन के बाद से इससे बिल्कुल ही लातलक हो गया था। वो ज़रूरत की बात के अलावा उससे कोई और बात नहीं करता था, और उसका ये रवैया फातिमा के दिल को लहू लुहान कर रहा था।
وہ جب آفس میں ہوتا تو وہ پورا وقت اپنا فون دیکھتی رہتی کہ شاید اس کی جانب سے کوئی میسج یا کوئی کال آ جائے۔ جب وہ گھر آتا تو وہ اس کے چہرے کا طواف کرنے لگتی کہ شاید آج اس کے موڈ میں کچھ بدلاؤ ہو، کہ شاید آج احد کا رویہ نارمل ہو، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا، جس کی وجہ سے اس کے دل کا غبار بڑھتا جا رہا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ آج جب خالہ نے اتنے دنوں بعد ان کے گھر کا چکر لگایا تو وہ ان سے لپٹ کر بے اختیار ہی پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ خالہ ہکا بکا سی اسے دیکھ رہی تھی۔ احد اس وقت آفس گیا تھا اور فاطمہ اس وقت اکیلی تھی۔ وہ اسے بڑی مشکل سے ہی چپ کروانے میں کامیاب ہوئی تھیں۔ جب وہ پانی پی کر کچھ ریلیکس ہوئی تو انہوں نے اس کے برابر بیٹھتے ہوئے اس طرح رونے کی وجہ دریافت کی۔ خالہ، میں بہت پریشان ہوں، احد مجھ سے بات نہیں کر رہے، وہ مجھے طلاق دینے والے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہوئے ایک بار پھر چہرے پر ہاتھ رکھ کر رونے لگی تھی، جبکہ خالہ کو شدید قسم کا حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ احد فاطمہ کو طلاق دینے والا ہے؟ ایسا کیسے ممکن ہے؟ محض 2 ہفتے پہلے ہی تو وہ ان کے گھر پر آئی تھی، تب تو وہ دونوں اچھے خاصے خوش لگ رہے تھے۔ اب ایسا کیا ہو گیا ان کے درمیان کہ طلاق کی نوبت آ گئی؟ فاطمہ بیٹا، ایسا کیا ہو گیا تم دونوں کے درمیان کہ بات طلاق تک جا پہنچی؟ خالہ کے سوال پر اس نے بے اختیار نظریں چڑھائی تھیں۔ وہ ان سے کیسے کہہ دیتی کہ اس نے خود ہی احد کو یہ فیصلہ کرنے پر مجبور کیا ہے، مگر اس نے ہمت کر کے احد اور اس کے درمیان ہونے والی تمام گفتگو سے لے کر اس کے بعد کے احد کے رویے تک کی ساری بات ان کے گوش گزار کر دی۔ اس کی بات سن کر انہوں نے کتنی ہی دیر بعد ایک لمبا سا صرف کہا تھا، یوں جیسے وہ کب سے اس کی باتوں اور احد کے رویے کا تجزیہ کرنے کے بعد اب کسی نتیجے پر پہنچی ہو۔ وہ شرمندہ سی نظریں جھکائے ان کے سامنے بیٹھی تھی۔ فاطمہ، کیا تم احد سے علیحدگی چاہتی ہو؟ خالہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا، جس پر اس نے فوراً ہی زور زور سے نفی میں سر ہلایا تھا۔ کیوں؟ ان کے اگلے سوال نے اسے ایک دم چپ کروا دیا تھا۔ اسے سمجھ ہی نہیں آیا وہ اس کیوں کا کیا جواب دے، کیونکہ احد مجھ سے محبت کرنے لگے ہیں۔ وہ کتنی ہی دیر بعد بولی تھی، کوئی بات نہیں، وہ عادی ہے اس طرح جینے کا، پہلے ہانیہ کے بغیر بھی رہ رہا تھا نا، تو تمہارے بغیر بھی رہ لے گا۔ تم اپنی بات کرو، تم رہ لو گی اس کے بنا؟ خالہ نے بے رحمانہ طریقے سے اس کی توجہ کو رد کر دیا تھا اور آخر میں اسے پھر مشکل میں ڈال گئی تھی۔ کیا وہ احد کے بنا رہ لے گی؟ اس نے تھک کر سر جھکا دیا۔ وہ دن میں کئی بار خود سے یہ سوال کرتی تھی اور ہر بار جواب نہ میں ہی آتا تھا۔ میں نہیں رہ سکتی احد کے بنا۔ اب آپ مجھ سے وجہ مت پوچھیے گا، کیونکہ میرے خود کے پاس کوئی وجہ نہیں ہے۔ میں بس نہیں رہ سکتی ان کے بغیر۔ اس کی آواز رندی ہوئی تھی اور انداز شکست خوردہ سا تھا، یوں جیسے وہ احد کی محبت کے آگے ہار سی گئی ہو۔ وجہ تمہیں بھی اچھی طرح معلوم ہے اور مجھے بھی۔ وہ اسے پیار سے خود کے ساتھ لگاتے ہوئے اب اس کے بالوں میں نرمی سے ہاتھ پھیر رہی تھیں۔ کئی آنسو تھے جو اس کی آنکھ سے گرے تھے۔ خالہ، یہ کیا ہو گیا مجھے کیوں ہو گئی ہے احد سے محبت، اتنی محبت کہ اب میں اس کے بغیر رہ بھی نہیں سکتی۔ میں عمر کے علاوہ کسی اور سے محبت کر کے عمر کے ساتھ بے وفائی کیسے کر سکتی ہوں؟ وہ زاروں کی طرح رو رہی تھی، جبکہ خالہ کو اس کی بات پر بے حد افسوس ہوا تھا۔ وہ ایک پاکیزہ محبت کو بے وفائی قرار دے رہی تھی۔ فاطمہ اس وقت اس لاؤنج کے صوفے پر بیٹھی اپنے دل کی ہاری ہوئی جنگ کا اعتراف کر رہی تھی، وہ جنگ جس میں وہ اوندھے منہ گری تھی اور اسے شامات دی گئی تھی، عمر کو کبھی نہ بھولنے اور اس کے علاوہ کسی سے نہ محبت کرنے کی دعوے دار، آج احد کی محبت میں پور ڈوب چکی تھی اور یہ شکست خوردہ انکشاف اس کے دل کے پرانے زخموں کو ایک بار پھر ادھیڑ رہا تھا، ایک بار پھر ہر زخم سے خون رسنے لگا تھا جو اسے بری طرح رلا رہا تھا۔ خالہ نے اس کے کندھے کو ہولے سے تھپکتے ہوئے اسے چپ کروانے کی ناکام کوشش کی۔ فاطمہ، کیا تمہیں اللہ پر یقین ہے؟ کیا تم اس کی کہی گئی ہر بات پر ایمان رکھتی ہو؟ چند لمحوں بعد خالہ نے اس سے سوال کیا تھا، جس پر اس کی سسکیاں تھم سی گئیں۔ ظاہرہ خالہ، اللہ پر تو پورا ایمان ہے، اس نے رندی آواز میں کہتے کچھ حیرت سے خالہ کو دیکھا تھا۔ وہ ایسے کیوں سوال کر رہی تھیں؟ تو پھر تم یہ کیسے کہہ سکتی ہو کہ اپنے دوسرے شوہر سے محبت کرنا بے وفائی ہے؟ اگر یہ بے وفائی ہوتی تو اللہ دوسری شادی کا حکم ہی کیوں دیتا؟ وہ تو یہی کہہ دیتا نا کہ اپنے شوہر سے علیحدگی یا اس کی موت کے بعد ساری زندگی کوئی اور محرم رشتہ بنانا اور اس سے محبت کرنا حرام ہے، مگر اس نے ایسا نہیں کہا۔ بیٹا، کیا وہ بڑا غفور الرحیم ہے؟ وہ اپنے بندوں کو سخت قید میں نہیں ڈالتا اور نہ ہی ان پر آزمائش ڈال کر ان سے ساری زندگی کی خوشیاں چھین لیتا ہے، بلکہ وہ تو ہر مشکل کے ساتھ آسانی دینے والا ہے۔ یہ جو دل ہے نا ہمارا، انہوں نے اپنے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اسے اللہ نے دل بنایا ہے، سنگ نہیں جو اپنے اندر گنجائش نہ پیدا کر سکے۔ اس دل میں اللہ نے اتنی وسعت عطا کی ہے کہ تم عمر کی محبت کو دل میں رکھے ہوئے بھی احد سے محبت کر پائی۔ یہ اللہ کا تم پر خاص کرم ہے بیٹا کہ تمہیں اس نے صبر عطا کیا اور اس نئے رشتے کو نبھانے کے لیے تمہارے دل میں جگہ بنائی۔ اسی لیے ناشکری نہ کرو اور کھلے دل سے اللہ کی اس نعمت کو قبول کرو جس نے تمہیں دیر ہونے سے پہلے ہی سنبھال لیا۔ آخر میں انہوں نے اسے
मुस्कुराते हुए ऐसे देखा था जो युवतक किसी बुत की तरह इन्हें देख रही थी। कभी कभी इंसान किसी बात को सिर्फ एक ही पहलू से सोचता है और समझता है, और फिर जब कोई दूसरा उसे वही बात दूसरे पहलू से समझाता है तो ऐसा लगता है जैसे आंखों के आगे से अंधेरा सा छटने लगा हो। उसे अंदाजा ही नहीं था कि इस मोहब्बत के होने का इतना रोशन पहलू भी हो सकता है। वो जिस मोहब्बत पर शर्मसार थी वो दरअसल अल्लाह की नेमत थी जो अल्लाह ने खुद उसके दिल में डाली थी। कई लम्हों तक वो खाला की बातों की ट्रांस में रही थी, और जब वो बोली तो अब के उसकी आवाज़ रुंधी हुई नहीं थी और ना ही उसे रोना आ रहा था, बल्कि उसकी आवाज़ पहले से ज़्यादा मजबूत थी। आप ठीक कह रही हैं खाला, आहा से मोहब्बत मुझे नहीं हुई, बल्कि ये मोहब्बत मेरे रब की तरफ से अता किया गया तोहफा है, और अब मैं इस मोहब्बत को कहीं नहीं जाने दूंगी। मैं आहत को मना लूंगी खाला, वो इंशाल्लाह मान जाएगा खाला, मुझे अपने रब पर पूरा यकीन है। वो अज़म से कहती इन्हें देख रही थी, और उसकी बात पर खाला ने बेअख्तियार ही इंशाअल्लाह कहा, और साथ ही साथ ढेरों दुआओं और प्यार से भी नवाजा था। आहत को अचानक किसी काम के सिलसिले में लाहौर जाना पड़ा था, और आज वो 2 दिन बाद वापस आ रहा था। वो सुबह ही सुबह अपने अब्बू के साथ अपने घर आ गई। सबसे पहले तो मुलाजमा के साथ मिलकर पूरे घर की खूब अच्छे से सफाई करके उसे शीशे की तरह चमका दिया। साथ ही साथ आहत की पसंद की चिकन बिरयानी तैयार की और मीठे में खीर भी बना ली। जब खाना पक गया और घर साफ हो गया तो शाम हो रही थी। आहत रात को घर आने वाला था। कुछ देर आराम करके वो खड़ी हुई और अब खुद तैयार होने चली गई। जब वो तैयार होकर निकली तो निखरे हुए गुलाब की तरह खिल रही थी। उसने शेफून का सुर्ख रंग का फ्रॉक जेबेदन किया था जो वो एक दिन पहले ही मॉल से नया खरीद कर लाई थी। कानों में छोटे छोटे सोने के टॉप्स पहने और गले में सोने का ही लॉकेट पहन लिया। हाथों में गोल्डन रंग की घड़ी पहनकर वो अब बिल्कुल तैयार थी। होंठों पर लाइट पिंक कलर की लिपस्टिक लगाते हुए उसने एक आखिरी मुतमईन नजर खुद पर डाली। वो सूट उसकी सूट से ज्यादा उस पर जच रहा था। अंदर ही अंदर अपनी तैयारी पर खुश होती वो अब आहत के रद्द अमल की मुंतजिर थी। गेट पर इधर से उधर टहलते हुए वो अब शिद्दत से उसका इंतजार कर रही थी। गेट पर दस्तक हुई और उसने भागते हुए एक बैल पर ही दरवाज़ा खोल दिया, और फिर फौरन ही अपनी इस हरकत पर कुछ शर्मिंदा भी हो गई। उसने क्या सोचा होगा उसके बारे में कि वो कितनी बेचैनी से उसका इंतजार कर रही है, मगर फिर उसने बेफिक्री से सर झटक दिया। शौहर है मेरे, इनका इंतजार नहीं करूं तो और किसका करूंगी। आहत को देखते उसने मुस्कुराकर उसे सलाम किया, जिस पर उसने बस सरसरी सी निगाह उस पर डाली और सलाम का जवाब देते हुए अपना बैग लेकर सीधा कमरे की तरफ चला गया। फातिमा को शदीद सदमा हुआ था। आहद उसकी तैयारी पर हैरान और खुश तो क्या होता, उसने तो उसे गौर से देखना भी पसंद ना किया। बड़ी मुश्किल से ही उसने अपनी आंखों में आए आंसुओं को रोका था। नहीं, मुझे हिम्मत नहीं हारनी, वो नाराज है मुझसे, मुझे मनाना है इनको, मगर फिर भी अब इतना भी क्या भाव खाना। मुस्बत सोचने की कोशिश करने के बावजूद भी उसे रह रहकर अपनी नाकदरी पर गुस्सा आ रहा था। बड़ी ही मुश्किल से उसने अपने गुस्से को दबाते हुए अपने कमरे की जानिब कदम बढ़ाए। उसे मनाने की एक और कोशिश करनी थी उसे। वो जब कमरे में पहुंची तो आहत बाथरूम से चेंज करके निकला ही था। कैसा रहा सफ़र? थक गए होंगे ना? फातिमा ने उसे देखते हुए कहा। नहीं, अब ये चीज़ें नहीं थकाती मुझे। उसे देखे बगैर कुछ तंजिया अंदाज में कहता वो अब बेड पर बैठ गया। फातिमा उसकी बात सुनकर एकदम सुलग गई। 2 दिन बाद वापस आकर भी मुंह में अंगारे ही चबाए रखे हैं। एक बार फिर दिल में उठते उबाल को दबाती वो अब उसे खाने पर बुलाने लगी। आप आ जाए खाने पर, आपको भूख लग रही होगी ना? उसकी बात पर वो बस कहता डाइनिंग टेबल पर आ गया। मेज पर सजी इतनी सारी चीज़ों को देखकर भी उसने कोई तबसरा नहीं किया था। बस चुपचाप अपनी प्लेट में बिरयानी निकाल कर खाना शुरू कर दिया। आज उसने फातिमा को भी बुलाने और खाने का कहने की जहमत नहीं की थी, जैसे वो हमेशा करता था। फातिमा को ये बात बुरी तरह चुभी थी। अपने आंसू पीती वो खुद ही उसके बराबर में कुर्सी घसीट कर बैठ गई और ज़बरदस्ती खाना हलक से उतारने लगी। आहत के रवैये ने उसका दिल खाने से तो क्या हर चीज़ से उचाट कर दिया था। उसे रोगबत से बिरयानी और उसके बाद खीर खाते देखकर उसके दिल में एक बार फिर एक मुहिम सी उम्मीद जागी थी कि शायद वह उसकी तारीफ कर दे, उसके हाथ के बने खाने पर कोई तबसरा कर दे, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ था। उसे इसी तरह खामोशी से खाना खत्म किया और डाइनिंग टेबल से उठ गया। मैं बहुत थक गया हूँ, बस कुछ देर लॉन में वॉक करूंगा और फिर सो जाऊंगा। तुम भी काम निपटाकर जल्दी सो जाना। थक गई होगी। अपनी प्लेट उठाकर सिंक में रखते उसे इतला देकर वो लॉन में चला गया, जबकि वो बस कुछ हसरत और यासियत से उसे बाहर जाते हुए देखती रह गई। जब वो दिल के बेहद करीब हो गया था तो अब वो खुद को कितना दूर चला गया था उससे। जब वो किचन वगैरह साफ करके कमरे में आई तो कमरे की लाइट बंद थी। आहत करवट के बल लेटा यकीनन सो चुका था। मायूसी ने उसके पूरे वजूद का अहाता कर लिया। उसकी सारी मेहनत, तमाम रियासतें ज़ाया हो गई थीं। वो ढीले ढाले अंदाज में चलती हुई ड्रेसिंग टेबल पर गई और अपनी ज्वेलरी उतारने लगी। ज्वेलरी उतार कर वो फौरन ही अपना लिबास तब्दील करने चली गई।
अच्छी तरह मुंह धोने और आरामदेह लिबास पहनकर फ्रेश होने के बावजूद भी वो खुद को फ्रेश नहीं महसूस कर रही थी। वो थके थके अंदाज में बिस्तर पर लेट गई और आहत की जानिब करवट लेकर उसका चेहरा देखने लगी। वो गहरी नींद में सोता जैसे जमाने भर की फिक्रों से आजाद था। उसे ऐसे बेफिक्री से सोता देखकर उसे रश्क आया। उसने गौर से देखा, उसके बाल उसके चेहरे पर बिखरे थे। नाइट बल्ब की मध्यम रोशनी में उसके चेहरे के खदोखाल वाजे हो रहे थे। आज उसके चेहरे को बगौर देखते हुए उसने सोचा कि उसे इसके चेहरे पर सबसे ज्यादा खूबसूरत शय क्या लगती है, और उसे फौरन ही जवाब मिल गया। उसकी पलकें बेहद घनी, लंबी और मुड़ी मुड़ी थी, जो उसे बेहद अट्रैक्ट करती थी। यूं ही उसके चेहरे को तकते उसे एहसास हुआ कि सिर्फ पलकें नहीं, उसे तो उसके चेहरे का हर नक्श ही बेहद प्यारा लगता है। बल्कि सिर्फ चेहरा ही नहीं, उसका तो पूरा वजूद ही अब उसके लिए बेहद प्यारा और दिल के करीब था। बेअख्तियारी कई आंसू उसकी आंखों से टूटकर उसके चेहरे पर गिरे थे। एक मोहब्बत को वो खो चुकी थी, मगर अब दूसरी मोहब्बत नहीं खो सकती थी। आई लव यू अहद, आई लव यू वेरी मच, उसने रोते हुए बिल्कुल मध्यम आवाज में उसकी बंद आंखों को देखते हुए कहा था, यूं कि उसे खुद भी बमुश्किल ही आवाज सुनाई दी थी। उसने चंद लम्हे यूं ही उसे देखते रहने के बाद रुख मोड़ लिया और छत को देखकर अपनी जिंदगी के बारे में सोचने लगी। आई लव यू टू मिसेस फातिमा। चंद लम्हों बाद आहत की भारी आवाज कमरे में गूंजी थी, और इस नींद तारीक कमरे में लेटे हुए इसे लगा जैसे उसके दिल की धड़कन थम सी गई हो। तो क्या वो जाग रहा था? उसे मोहब्बत और हसरत से देखना, फिर उसका रोना और फिर उसका वो मध्यम सा इजहार मोहब्बत, क्या वो सब कुछ देख और सुन चुका था? एकदम ही उसका दिमाग साए साए करने लगा। उसे लगा वो कभी शर्मिंदगी से नजरें नहीं उठा पाएगी। उसने तो कभी सोचा भी नहीं था कि वो यूं खुल्लम खुल्ला उसके सामने अपनी मोहब्बत का एतराफ करेगी, मगर अब शक की गुंजाइश बाकी नहीं रही थी। आहद सब कुछ सुन चुका था और उसकी बात का जवाब भी दे दिया था। आहद ने होले से उसके साकित वजूद को हिलाया। जिंदा हो ना? उसके लहजे में शरारत सी झलक रही थी। फातिमा ने सख्ती से अपनी आंखें मीच ली। उसका दिल चाहा वो यहाँ से कहीं भाग जाए, और उसने ऐसा ही करने की कोशिश की। मुझे बाथरूम जाना है, वो हकलाते हुए उसने कहा था, और बाथरूम की जानिब भागने ही लगी थी कि आहद ने उसका हाथ थामकर उसे रोक लिया। बैठो, इधर कहीं नहीं जा रही तुम, वो उसे जबरदस्ती बेड पर बिठाते खुद खड़ा होकर लाइट ऑन करने लगा। कमरा एकदम रोशन हो गया। उसने जल्दी से आंखें बंद कर ली। कम से कम इस वक्त तो वो आहत को बिल्कुल फेस नहीं कर सकती थी। उसको यूं आंखें बंद करके बिस्तर पर बैठे देख बेअख्तियारी उसको हंसी आई। अब मोहब्बत कर ही ली है, उसका बरमला एतराफ भी तो कम अज कम। अब मुझे देखो तो सही, कब तक नजरें चुराओगी? वो उसके करीब बैठते हुए कह रहा था। उसका अंदाज सरासर चिढ़ाने वाला था। वो तो बस मैंने ऐसे ही कह दिया था। उसने आंखें खोलते हुए उसे देखा और फौरन नजरें चुका ली। अच्छा? अच्छा को बेहद लंबा खींचते हुए उसने मसनूई हैरत का इजहार करते हुए कहा, तो फिर मेरे आने पर इतना जो तुम तैयार होकर बेहद हसीन लग रही थी, उसका क्या? और ये जो तुम मेरे जरा से नजरअंदाज करने पर, ये जो तुमने रो रो कर अपनी आंखें सुजाली हैं, उसका क्या? वो सब भी ऐसे ही था। मुस्कुराते हुए उसे देखते उसके गालों पर ठहरे आंसू पोंछते वो कह रहा था, जब आपको सब मालूम था तो आपने ऐसा क्यों किया? पहले ही ये कह देते। वो उसे नजरें उठाकर देखती शिकवा कर रही थी। उसके न रूठे अंदाज पर कहने पर वो बेअख्तियारी हंस पड़ा। हाँ, कह तो मैं बहुत पहले ही सकता था, क्योंकि मुझे बहुत पहले ही पता चल गया था कि तुम्हें भी मुझसे मोहब्बत है। मेरी लातलकी पर तुम्हारा हर वक्त परेशान दिखना इस बात का वाज़ेह सबूत था, और फिर खाला ने भी मुझे आप दोनों की गुफ्तगू के बारे में सब बता दिया था। मगर अगर मैं तुम्हारे साथ ये ना करता तो तुम्हारे मुंह से इतना खूबसूरत इजहार मोहब्बत कैसे सुनता? वो एकदम हैरत से उसे देख रही थी। तो आहद ये सब ढोंग कर रहा था, जबकि वो उसके दिल की हालत बहुत पहले ही जान चुका था। और खाला, उसे यकीन नहीं आया कि खाला यूं इन दोनों के दरमियान हुई गुफ्तगू के बारे में आहद को भी बता सकती हैं। ओह! तो आपने और खाला ने मिलकर मुझे उल्लू बनाया। बहुत बुरे हैं आप। उसकी बातें सुनकर शदीद किस्म का गुस्सा आया था। वो दोनों उसके साथ ऐसा कैसे कर सकते थे? अच्छा, इतना बुरा हूँ तो मोहब्बत क्यों की मुझसे? वो बमुश्किल अपनी हंसी ज़ब्त करते कह रहा था, जबकि वो उसे अब मज़ीद तैश में आकर घूरने लगी थी। बोलो, बोलो। वो उसकी थोड़ी को छूता उसे मज़ीद उकसा रहा था। उसने गुस्से में आकर उसका हाथ झटका। सब्र, अभी आपको बताती हूँ आपसे क्यों मोहब्बत की मैंने। बेड पर रखा कुशन उठाकर वो उसे मारने ही वाली थी कि आहत उसका इरादा भांप कर पहले ही भाग गया। वो भी गुस्से से उसके पीछे भागी थी। अब आहत आगे था और फातिमा उसके पीछे। ऐसा लग रहा था वो दोनों जैसे छोटे बच्चों की तरह पकड़म पकड़ाई खेल रहे हों। कुछ ही देर में पूरा घर उनके कहकों से गूंज रहा था, क्योंकि आहत खुद ही थक कर रुक गया था, और फातिमा भी उसे कुशन मार मार कर अब उसका बिखरा हुलिया देखकर जोर जोर से हंस रही थी। बहुत जालिम बीवी हो तुम, अपने कंधे को मसलता वो कह रहा था। आपसे कम, फातिमा ने हंसते हुए उसे चिढ़ाया, जबकि वो चिढ़ने के बजाय बेअख्तियारी हंस पड़ा। थैंक यू मेरी जिंदगी में आने के लिए और उसे मुकम्मल करने के लिए। वो उसे अब कंधे से थाम कर अपने साथ लगा चुका था।
اس کی بات سن کر تمانیت سے مسکراتے ہوئے اسے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور احد کے کندھے پر سر ٹکا دیا۔ وہ آج کتنے ہی دنوں بعد دل سے خوش اور پرسکون ہو کر اس لمحے کو مکمل طور پر جینا چاہتی تھی۔ ایک لمحے کو اس کا دل چاہا کہ وقت یہیں اسی لمحے میں قید ہو جائے جب وہ دونوں ایک ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ لگے کھڑے ہو کر ایک دوسرے کے لیے دل میں مکمل محبت کا احساس رکھتے ہوں، جب ایک دوسرے کا ساتھی ان کی ماضی کے زخموں کو بھر رہا ہو، ان پر مرہم رکھ رہا ہو۔ مگر یہ زندگی تھی جو کبھی کسی کے لیے نہیں رکتی۔ آج اس گھر کی چھت کے نیچے کھڑے وہ دونوں سوچ رہے تھے کہ زندگی اور پکڑم پکڑائی کے کھیل میں کوئی فرق نہیں۔ زندگی ہمیشہ آگے ہی دوڑتی رہتی ہے اور ہم اسے پکڑنے کی کوشش میں اس کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، اور ہمیں اس کے پیچھے بھاگنا ہی ہوتا ہے، چاہے ہم چاہیں یا نہ چاہیں، کیونکہ زندگی واقعی کسی کے لیے نہیں رکتی اور نہ انسان کو رکنے دیتی ہے۔